بعده. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله. وقال عليه الصلاة والسلام: إياك والظن فإن الظن أقرب الحديث. ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تتابعوا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا. وقال عليه الصلاة والسلام: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے انتہائی محترم دوستو، بزرگ عزیزو، سب سے بڑی خیر جو حاصل کی جا سکتی ہے وہ اللہ کے ساتھ حسن ظن کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے، اور سب سے با شر اور سب سے با فساد جو دنیا میں وجود میں آ سکتا ہے وہ ایک مومن کے ساتھ بدگمانی کرنا، یہ تمام شرور کی جڑ ہے اور یہ تمام فتن کا سبب ہے. یہ بات سب سے پہلے جاننی چاہیے کہ گمان سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے. اگر یہ خیر کے لیے استعمال ہو تو اس سے بڑی کوئی خیر نہیں، اور اگر یہ گمان شر کے لیے استعمال ہو تو اس سے بڑا کوئی شر نہیں. سب سے بنیادی چیز اللہ کے ساتھ، سب سے پہلے اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنا ہے. اس لیے کہ میں عرض کرتا ہوں، اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کر لینا یہ تمام ملائکہ کی قوت سے بڑھ کر قوت ہے. ملائکہ کی طاقت اور ملائکہ کی قوت، اس کو سے اللہ رب العزت نے فرشتوں کو خاص طور پر نوازا ہے اور آیتوں میں روایتوں میں ملائکہ کی طاقت کو اللہ نے بیان نہیں کیا ہے. لیکن یہ بات دعوے سے کہی جا سکتی ہے کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کر لینا ملائکہ کی طاقت کو صفر کر دیتا ہے. ملائکہ کی طاقت کو صفر کر دیتا ہے. اگر کوئی شخص اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کر دے تو وہ ملائکہ سے مستغنی ہو جاتا ہے. سب سے پہلی مثال ہے ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، ابراہیم علیہ السلام توپ اور آگ کے درمیان فضا میں تھے، توپ اور آگ کے درمیان فضا میں تھے. علماء نے لکھا ہے کہ اس وقت ابراہیم علیہ السلام کو جبرائیل نے اپنی مدد پیش کی. جس وقت ابراہیم علیہ السلام توپ اور آگ کے درمیان ہوا میں تھے، کیا مدد کے لیے حاضر ہے؟ نہیں. اگر اللہ کے ساتھ آپ کا گمان درست ہے تو آپ صاف کہہ دیں گے ہمیں آپ کی حاجت نہیں، ہمیں آپ کی حاجت نہیں. آپ صاف کہیں گے ہمیں آپ کی حاجت نہیں. دھیان سے بات، آپ صاف کہیں گے کہ ہمیں آپ کی حاجت نہیں. اس لیے کہ مومن اور خالق کے درمیان کسی ذریعہ کا داخل ہو جانا اللہ سے بدگمانی کے لیے کافی ہے. اللہ کے ساتھ بدگمانی کے لیے کافی ہے. خوب اچھی طرح سمجھنا ہے اس کو.
کہ جو اللہ کے ساتھ بدگمان ہو جاتا ہے وہ اللہ سے کوئی خیر حاصل نہیں کر سکتا, اور جو اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کر لیتا ہے اللہ رب العزت اس کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ ظاہر کے خلاف کر کے نکلا ہے. اس سے پہلا سبق نکلایا گیا تھا کہ پہلے خالص کے ساتھ بدن گمان ٹھیک کرو, لیکن حالات سب سے پہلے مومن کے گمان پر حملہ کرتے ہیں, مومن کے گمان پر حملہ کرتے ہیں. یہ حالات ہیں, ان حالات میں کیا ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے جس حال میں نکالے گئے اور آپ کی تلاش میں مشرکین آپ کو نعوذ باللہ پکڑنے یا قتل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے تھے, جب دشمن آپ کے قریب پہنچ گیا, دشمن آپ کے قریب پہنچ گیا, آپ نے فرمایا ابو بکر تم یہ بتلاؤ کہ اس ذات کے ساتھ تمہارا کیا گمان ہے جو ان دونوں کے ساتھ تیسرا ہے, تیسرا ہے تمہارے اس بارے میں کیا گمان ہے؟ میں عرض کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے نبی کا گمان اللہ کے ساتھ, اور یہ گمان کا معیار متعین کیا گیا ہے. اگر امتی کے اور نبی کے اللہ کے ساتھ گمان کرنے میں فرق ہوگا تو نصرت اور مدد میں فرق ہوگا. اس لیے یہ بات بالکل صاف ہے کہ اس طرح نبی کو اللہ کے ساتھ گمان کرنے کا حق ہے, اس کا ایک معیار ہے. امتی کے لیے اللہ تعالی کی طرف سے نبی کی معیت کے ساتھ اللہ تعالی کی معیت کا وعدہ امتی سے بھی ہے. جو اللہ کی معیت نبی کے ساتھ ہے وہ اللہ کی معیت امتی کے ساتھ ہے, اللہ کی معیت امتی کے ساتھ. بلکہ آپ اگر غور کریں اس بات پر کہ موسیٰ علیہ السلام نے سامنے سمندر کو دیکھ کر اور پیچھے فرعون کا لشکر, یہ قوم نے یہ کہا انا لمدرکون, قوم نے کہا انا لمدرکون کہ ہم تو پکڑ لیے گئے ہیں, اب کوئی راستہ نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا قوم سے ان معی ربی سیہدین, ان معی ربی میرے ساتھ میرا رب ہے اور راستہ نکالے گا. لیکن جہاں نبوت کا سلسلہ ختم ہو رہا ہے وہاں یہ نہیں کہلوایا کہ ابو بکر تم گھبراؤ مت, اللہ میرے ساتھ ہے. جہاں نبوت کا سلسلہ ختم ہو رہا ہے وہاں یہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالی کی معیت کا جو وعدہ میرے ساتھ ہے وہ وعدہ میرے امتی کے ساتھ ہے. آپ دیکھ لیجیے موسیٰ علیہ السلام کے جواب میں ان معی ربی سیہدین اور آپ کے جواب میں ان اللہ معنا, معنا جو معیت اللہ کی میرے ساتھ ہے وہ معیت تمہارے ساتھ. بعض روایت میں تو یہاں تک ملتا ہے کہ آپ نے فرمایا ہے صحابہ کرام سے کہ تمہارے بعد جو لوگ دنیا میں آئیں گے ان میں ایک مومن کی مدد 10 صحابہ کے بقدر کی جائے گی, اور ایک مومن کو جو عمل پر اجر ملے گا 50 صحابہ کے بقدر ملے گا. کیوں؟ تاکہ امت کسی موڑ پر کسی موقع پر امت مایوسی کا شکار نہ ہو, امت مایوسی کا شکار نہ ہو. مجھے اسے عرض کرنا ہے کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کیا جائے,
لیے کہ انا عند ظن عبدی بھی میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں. اس لیے سب سے پہلا کام شیطان کا یہ ہوتا ہے کہ وہ مومن کو سب سے پہلے اللہ کے ساتھ گمان کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ سب سے بڑی قوت اگر اس کے پاس ہے تو وہ اللہ کے ساتھ گمان کرنے کرنا ہے. اس لیے میرے دوستو عزیزو یہ پہلی بات ہے کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنا کسی خیر کے حاصل کرنے کے لیے شرط ہے, ایسے ہی اللہ کے بندوں کے ساتھ بھی گمان ٹھیک رکھو. دیکھیں گمان کا دوسرا سوال یہ ایسا نظام کو تبدیل کر دے گا اور ایسی مدد لائے گا جہاں مومن کا خیال بھی نہیں جا سکتا. آپ دیکھیں گے اگر گمان پر ابراہیم علیہ السلام کے گمان پر آگ ٹھنڈی ہو سکتی ہے تو بالکل ایک صحابی کے ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنے پر ان کے گھر میں لگنے والی آگ بھی اسی طرح ٹھنڈی ہو گئی. میں سمجھتا ہوں دونوں لوگوں کا پرابلم, یہاں بھی آگ لگی ہوئی ہے اور وہاں بھی گھر پر آگ لگی ہوئی ہے, لوگ اپنی آنکھوں سے اس آگ کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں کہ ابو دردہ ہمارا مکان جل رہا ہے. کہ نہیں میں اللہ تعالیٰ کے وعدے میں شک کرنا اللہ کے ساتھ بدگمانی کرنا ہے, اللہ کے وعدے میں شک کرنا. اس لیے کہ دو چیزیں مقابلے کی ہوں گی, خبر اور نظر. خبر اور نظر یہ دو چیزیں مقابلے کی ہیں. جو خبر کا یقین کرے گا وہ نظر اس کے نزدیک کوئی چیز نہیں ہے اور وہ نظر سے نقصان نہیں کر سکتا. جو نظر کا یقین کرے گا وہ خبر سے کوئی استفادہ نہیں کر سکتا, وہ خبر سے فائدہ. یہاں مقابلہ خبر نظر کا ہے, یہاں مقابلہ خبر اور نظر کا ہے. ابو درجہ کے پاس خبر ہے, ابو درجہ کے پاس خبر ہے کہ اگر یہ دعا پڑھ لے تو صبح سے لے کے شام تک اور شام کو پڑھ لے تو صبح تک اس پر کوئی آفت کی مصیبت نہیں آ سکتی, یہ خبر ہے. اس لیے میں سب سے پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنے کے لیے سب سے پہلے وعدوں کا یقین ہے. ہم تو سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہاں فضائل کی تعلیم کا اصل مقصد اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنا ہے, اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ایمان کی تجدید کے علاوہ اور کوئی سبب تعلیم کا ہے تو تعلیم کے مقصد کو سمجھا نہیں. تعلیم کے مقصد کو نہیں سمجھا ہے. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ فضائل کی تعلیم کا ایمان کی تجدید اور اللہ کے ساتھ ایمان ٹھیک کرنے کے علاوہ اور کوئی سبب اور کوئی مقصد تعلیم کا ہے تو تعلیم کو سمجھا نہیں. ورنہ میرے نزدیک فضائل سے عمل کا شوق پیدا ہو جانا یہ بہت ہی ابتدائی چیز ہے, بہت ابتدائی. ورنہ اصل بات یہ تھی کہ اس کے بعد اللہ کے وعدوں کا یقین بڑھانا اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنے کے لیے ہے. جو وعدوں کا یقین نہیں کرے گا وہ نظر خبر کے درمیان فرق نہیں کر سکے گا. ہم بہت اہم بات ہے, ادھر نظر ہے کہ حالات کیا ہیں, ادھر خبر ہے کہ وعدہ کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ مکرمہ سے نکالا گیا اور سراقہ ابن مالک نے آپ کا پیچھا کیا, آپ تک پہنچ گیا, عجیب بات یہ ہے
کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین پر ہونے والے وعدے صرف عمل کرنے والوں سے نہیں کیے جا رہے ہیں بلکہ اس کافر سے بھی وعدہ کیا جا رہا ہے جو آپ کے قبر کے لیے آپ کے قریب پہنچ گیا. آپ اس بات پر توجہ دیجیے. واقع بیماری آپ کے قتل کے رابطہ کو قریب پہنچ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوراخا سے کہہ رہے ہیں سوراخا, اگر یہ بات تم مان لو جو میں کہہ رہا ہوں, میں تم سے آج اس چشمہ پوچھنے کے عالم میں مکہ مکرمہ سے وطن سے نکالا جا رہا ہوں, لیکن تم سے آج بھی کہتا ہوں, تم سے آج بھی کہتا ہوں کہ سارے کفر کی طاقت کی انتہا اور کس طرح جس سے تمہارے دل تمہارے لڑتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ اس کے کندھن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے, تم دیکھ لو گے. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سراقہ بن مالک کی طرف کسرا کے کندھن کو لڑکاتے ہوئے کہا کہ کسرا اس کے جو ہے سراقہ اس دن کا وعدہ خدا کر کے دکھا دو, اپنے ہاتھوں میں کندھن ڈال کر کیا سراسلم نے اس وقت تم سے کیا کہا تھا جب تم چند اونٹ انعام میں ملنے کے شوق میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے قریب پہنچ گئے تھے, اس وقت ان سے اللہ کی دلی کا وعدہ کیا. ہم کہنا چاہتے ہیں اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرنے کے لیے ہر فرد کو اس کی ضرورت ہے کہ وہ وعدوں کے یقین اور اللہ تعالیٰ کے وعدوں کو سننے سنانے کا ماحول قائم کرے. ہمارے یہاں تعلیم کا جو اصل موضوع ہے اور تعلیم کا جو اصل مقصد تھا وہی تھا کہ آپ سراقہ ابن مالک سے اس دن آپ سراقہ ابن مالک سے اس طرح کے کنگن ہاتھوں میں پہنا جانے کی بات کر رہے ہیں جس دن سراقہ آپ کے قتل کے لیے آپ کا قریب ہوں گے. آپ اس سے اندازہ کیجیے کہ کیا حالات ہیں اور اللہ کے ساتھ کیا گمان ہے, اور اس گمان کی خبر کس کو دی جا رہی ہے, اس باری بات کس سے کی جا رہی ہے. اس سے بھی پہلے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے قبائل پر اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں تو مجھے ٹھکانا دے دے, تو میری مدد کر دے, تو مجھے اپنے ساتھ لے جائے. آپ گزرتے ایک قبیلہ بکر بن وائل جو تعداد میں کہتے ہیں اپنے آپ کو کیمبرج کے ذرات کی طرح ہے, ان سے آپ نے کہا کیا تم مجھے ٹھکانا دے دو, تم مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ, میں اپنا وطن چھوڑنے کو تیار ہوں, مجھے اللہ کی بات مجھے تک پہنچانی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو نہیں لے جا سکتے اس لیے کہ ہم جہاں رہتے ہیں وہ علاقہ فارس کے تحت ہے اور فارس بہت ظالم بادشاہ ہے, وہ کسی کا عذر کو قبول نہیں کرتا اور کسی کی غلطی کو معاف نہیں کرتا, ہم آپ کو ساتھ لے جانے سے ڈرتے ہیں فارس سے, ہمیں فارس کا خوف ہے, ہم آپ کو نہیں لے جا سکتے. آپ نے فرمایا کہ جس فارس کے خوف سے تم مجھے آج اپنے ساتھ لے جانے سے ڈر رہے ہو, میں تم سے آج کہتا ہوں کہ اگر تم 33 مرتبہ سبحان اللہ آج کہہ لو, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لو, میں تم سے کہتا ہوں کہ فارس کی بیویاں تمہارے بستروں پر اور فارس کی اولاد تمہارے غلام ہو. آپ سے میں تو مطالعہ کر رہا ہوں, یہ نہیں کہ حالات کیا ہیں. سب سے پہلے اللہ کے ساتھ وہ بندہ بدگمان ہوتا ہے جو حالات پر نظر رکھتا ہے. میں نے دو مثالیں آپ کو خاص پیش کی, ایک مکے سے نکالے جانے کے موقع پر اور دوسرے آنے والے قبائل پر جو بہت قسم خرچی کا زمانہ تھا. کوئی میرا ساتھ نہیں, کوئی ساتھ نہیں جائے. آپ ان مشرقین سے جو آپ کو لے جانے سے انکار کر پیچھے پیچھے ابو لہب آپ کو جھوٹا کہہ دو چل رہا, آپ اس وقت کہہ رہے تھے کہ اگر تم اس وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ کہہ دو آج صحیح. آپ مسلمان کو نماز کے بعد ان تسبیحات کی وہ اہمیت نہیں ہے جس اہمیت سے آپ
کفار و مشرکین سے ان تسبیحات کا ذکر کر رہے ہیں. آپ نظر جن کا گمان درست ہوتا ہے وہ چھوٹی موٹی باتوں کا اثر نہیں لیا کرتے, اور جن کا گمان لگتا درست ہوتا ہے وہ حالات پر نظر نہیں رکھا کرتے. ورنہ آپ دیکھ لیجیے حالات کیا ہے, اور آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جس بارش کے خوف سے تم مجھے لے جانے سے ڈر رہے ہو, میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لو تو اس کی بیویاں, خالد کی بیویاں تمہارے بستروں پر اور اس کی اولاد تمہارے گناہ. میں نے عرض کیا کہ یہ ہے اللہ کے ساتھ گمان نہیں کرے. دوسری بات یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر جو وعدہ کر رہے ہیں, وہ جو وعدے کیے جاتے تھے وہ اللہ کے ساتھ بدگمانی کرنے والوں کو اللہ کے ساتھ اچھا گمان کرنے والوں سے چھانٹنے کے لیے کیے جاتے تھے. اللہ چھانٹ چھٹائی کے لیے کہ بدگمانی کرنے والے الگ ہو جائیں, اللہ کے گمان کرنے والے الگ ہو جائیں. کرنا ہے اللہ کے ساتھ اچھا گمان کرنے والے لوگ ہو جائیں. یہ ہے منافقین, ایسے موقعوں پر حالات دیکھا کرتے تھے, ایسے موقعوں پر حالات دیکھتے تھے. حالات کیا منافقین حالات دیکھا کرتے تھے. اور یہ عجیب بات ہے کہ جتنے وعدے آپ نے کیے ہیں اپنے صحابہ سے, یہ سارے کے سارے وعدے ہمیشہ برے حالات میں ہوئے. سارے وعدے سب برے حالات میں, حدیبیہ سے زیادہ برا حال کوئی ہے نہیں. یہاں رسول کو رسول لکھنے سے منع کیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو رسول نہیں مانتے, تو رسول کو کاٹیے تحریر میں دیں. اگر آپ لکھتے ہیں کہ یہ عہد نامہ رسول کی طرف سے تو رسول کا دیا, ہم آپ کو رسول نہیں مانتے. اور جو شرائط حدیبیہ میں لگائی گئی آپ پر, آپ نے ساری شرائط مانی ہے, بظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں حالات بہت خراب ہیں اور یہاں کوئی بات ایمان مسلمانوں کی مانی نہیں جا رہی ہے, لیکن یہی موقع آپ کو شکست نظر آ رہا ہے اور یہی موقع فتح کا ہے. یہی موقع فتح کا, جتنے برے جتنے اچھے وعدے ہیں سب برے حالات میں. اگر وعدے اچھے حالات میں کیے جاتے ہیں تو منافقین بھی کہیں گے کہاں حالات بتا رہے ہیں کہ وعدے برے ہو جائیں گے. اللہ نے سارے وعدے برے حالات میں کیے, سارے وعدے برے حالات میں. ہماری پہلی بات آپ کی یاد ہے کہ حالات کیسے بھی ہوں ہمیشہ داعی کی نظر منتہا پر اور داعی کی نظر ہمیشہ نتائج پر رہنی چاہیے. اس لیے میں بہت تاکید سے کہتا ہوں کام کرنے والوں کو کہ بجائے اخبار پڑھنے کے قرآن پڑھا کرو, بجائے اخبار پڑھنے اخبار پڑھنے قرآن پڑھاتے ہیں. یہ کہ سب سے زیادہ اللہ سے بدگمان کرنے والا جو سبب ہے وہ سب سے بنیادی سبب حالات پر نظر رکھنا ہے. اور میں نے دیکھا ہے اسی طرح کہ جب واقعات پڑھیں تو پتہ چلے گا کہ ہمیشہ ایمان والوں کی نظر حکم پر رہتی تھی اور منافقین کی نظر حالات پر رہتی تھی. منافقین نظر اور ایمان والے کی نظر حکم پر رہتے ہیں. حکم کیا ہے؟ اس لیے قرآن نے دونوں کا حال الگ الگ کا بیان کر دیا کہ صحابہ کہتے تھے حاضر ما وعدنا اللہ ورسولہ وصدق اللہ ورسولہ وما زادہم الا ایمانا وتسلیما. یہ ایمان والوں کی صفت ہے. ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا,
یہ منافقین کی صفت ہے, دونوں کو بیان کیا لگا کہ وعدے ان سے بھی ہو رہے ہیں ان سے بھی ہو رہے ہیں, یہ کہتے ہیں وعدہ دھوکہ ہیں کچھ نہیں ہوگا, یہ کہتے ہیں کہ یہ وعدے پورے ہو کر رہے ہیں. یہ میں کہتا ہوں کہ اگر نبی کی کسی خبر پر آدمی اپنے تجربات پر غور کرنے لگے, یہ تجربہ یہ ہے, تو وہ نقصان میں پڑ جائے گا اور خیر سے محروم ہو جائے گا. عرض کرتا ہوں, ایک صاحب کو بخار ہوا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے. آپ نے فرمایا لا بأس الطہور انشاءاللہ, گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے, ٹھیک ہو جاؤ گے, اور جب تک یہ بخار ہے تمہارا یہ تو تمہیں گناہوں سے پاک کرنے کے لیے آیا ہے. آپ نے جو بات فرمائی اس پر اس بیمار نے یہ جواب دیا کہ نہیں جناب, آپ کیا بات کر رہے ہیں, یہ تو وہ بخار ہے جو مجھے قبرستان لے جا کر چھوڑے گا. نسل گمان بے گمانی کی بات کر رہا ہوں, آپ نے تو اچھے گمان کی بات کی, جب آپ کرو نشا. بیمار نے کہا جواب میں کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں, یہ ایسا ایسا بخار نہیں ہے, یہ تو وہ بخار ہے جو مجھے قبرستان لے جا کر چھوڑے گا. آپ نے فرمایا فنعم یذن, فنعم یذن. آپ عزت پر غور کیجیے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ لفظ بدعا سے کم نہیں ہے, یہ لفظ فنعم یذن ہے. اگر تمہارا گمان اللہ کے ساتھ یہی ہے کہ اس بخار پر تمہیں موت کا تجربہ ہے, اور تمہارا یہی خیال ہے کہ اس بخار سے موت آنی ہے, تو پھر تمہارے لیے یہی ٹھیک ہے. ہم نے تو تم سے کہا تھا کہ ٹھیک ہو جاؤ گے, تم نے کہا نہیں, یہ بخار ٹھیک ہونے والا نہیں ہے, یہ بخار تو موت لانے والا ہے, پھر تو تمہارے لیے یہی مناسب ہے جو تم چاہ رہے ہو, جو تم کہہ رہے ہو. ایسا نہیں ہے کہ بس گمانی کرنے والے کو حال پہ چھوڑ دیا جائے گا, کہ اگر کوئی خیر اللہ کے ساتھ اچھا گمان کرنے سے حاصل ہو سکتی ہے, ہمیں یاد کرنا ہے. اس سب سے پہلے شیطان اللہ سے بندے کو, اور بندوں کو بندوں سے بس گمان کرنے کے لیے شیطان پہلا کام کیا کرتا ہے, سب سے پہلا کام شیطان کا یہ ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے بندوں کے دلوں میں اور مومن کی طرف سے مومن کے دل میں بدگمانی پیدا کرے. کیا پیدا کرے؟ یہ ہے میں جو اب کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں جتنا فساد ہے اہل حق کے درمیان, اس سارے فساد کی جڑ اور بنیاد وہ مومن کی طرف سے دل میں بدگمانی کا پیدا ہو رہا ہے. یہ حدیث صاف ہونا ہے, ایاک و بند, اپنے آپ کو مومن کے بارے میں بدگمانی سے بچاتے رہنا. لیکن حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ جتنا بڑے سے بڑا جھوٹ بولا جا سکتا ہے, جتنا بڑے سے بڑا جھوٹ بولا جا سکتا ہے اس سے سب سے بڑا جھوٹ مومن کے ساتھ بدگمانی کرنا ہے. اب ضبط آپ غور کیجیے, یہ مومن کے ساتھ بدگمانی کرنا یہ تمام جھوٹ میں سب سے بڑا جھوٹ, سب سے بڑا جھوٹ مومن کے ساتھ بدگمانی. یہ کہ اگر مومن کے ساتھ بدگمانی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جس طرح اپنی ذات کے ساتھ
بدگمانی کرنے والے کو نقصان میں ڈال دیتے ہیں. اس طرح اللہ تعالیٰ مومن کو مومن جگہ کا بدگمانی کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی خیر سے محروم کر دیتے ہیں. اسے میرا دل چاہتا ہے کہ سیرت میں ان واقعات پر غور کریں جہاں بدگمانی سے نقصان ہوا ہے, اور اس پر بھی غور کریں جہاں مومن کے ساتھ حسن ظن اور اس کے گمان سے فائدہ اور فائدہ اور نفع ہوا ہے. اگر مومن کے بارے میں دل میں کوئی گمان پیدا ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شیاطین دلوں میں مومن کے خلاف خیالات ہی پیدا کرتے ہیں, اور شیاطین اچھے بزرگوں کی شکل میں آ کر مومن کی طرف سے بری خبریں پہنچاتے ہیں. اچھی شکل میں آئیں گے اور آپ سے مومن کے بارے میں کوئی بات کیا جائے گی, اور آپ اس بات کے تذکرے کریں گے لوگوں کے درمیان, لوگ آپ سے پوچھیں گے یہ بات آپ سے فلاں کے بارے میں کس نے کہی ہے, آپ کہیں گے جواب میں کہ میں اس آدمی کو شکل سے خوب جانتا ہوں, نام سے نہیں پہچانتا, اگر سامنے آئے گا تو بتا دوں گا یہ ہے اس نے مجھ سے یہ بات کہی. حدیث نے صراحتن فرمایا کہ وہ شیطان ہی تھا. اور یہ بات کہتا ہوں عام ہے مسلمانوں میں کہ بھائی ہم جانتے ہیں خلاصہ آپ نے بات کہی ہے, ہم اس کو نام سے نہیں پہچانتے, شکل سے جانتے ہیں, سامنے آگے جو پڑے. حدیث نے صراحتن فرمایا کہ وہ شیطان ہی تھا, وہ تمہارے درمیان بدگمانی چھوڑ گیا ہے. اور آپس میں لوگ اس بات کے تذکرے کرتے ہیں, کہتے ہیں ہاں ہم کہنے والے کو شکل سے جانتے ہیں, نام سے نہیں پہچانتے, فرمایا حدیث میں وہ شیطان ہی تھا. نہیں کہیں کہ جب شیاطین ایمان والوں کے دلوں میں مومن کی طرف سے بدگمانی پیدا کریں, یہ تو میں کہتا ہوں ایک خیال ہے, یہ تو ایک خیال ہے, اس خیال پہ جھٹلانا تو انتہائی ضروری ہے. میں رشتہ بھی عبادت کرنا چاہتا ہوں, زندگی عبادت کرنا چاہتا ہوں, کہ اگر مومن کو غلط کرتے ہوئے اپنی آنکھ سے دیکھ کر بھی مومن کے ساتھ اچھا گمان کیا جائے اور اپنی آنکھ سے دیکھے ہوئے کا انکار کیا جائے تو یہ مومن کا حق ہے. یہ مومن کا حق ہے کہ اگر تم مومن کو اپنی آنکھ سے بھی گناہ کرتے ہوئے دیکھ لو تو تم یہ کہو گے نہیں مومن ایسا نہیں کر سکتے. اب پڑھیے وہ حدیثیں, ہم کو مخبر کی خبر کا یقین کرتے ہیں کہ ہاں یہ خبر سنی ہے, اور آپ کو نہیں معلوم, میں تو علم بیان کر چکا ہوں کہ یہ خبر دینے والے شیطان ہی تھا. ہم عرض کرتے ہیں کہ مخبر کی بات کا یقین کرنا تو دور کی بات ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو معترض کے اعتراف کو بھی رد کر دیا. چار مرتبہ مائی بن مالک اسلمی نے اپنے بارے میں خود زنا کرنے کا اعتراف کیا ہے, چار مرتبہ آپ نے ہر مرتبہ یہ کہہ کر رد کر دیا کہ نہیں مومن زنا نہیں کرتا, تو تم نے کیوں کیا جانا زنا کیا تم نے نہیں. یہاں مومن کے بارے میں ایک مخبر کی خبر کا جو یقین مسلمان کر لیتا ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک مسلمان کے اعتراف کا یقین نہیں کر رہے. یہاں خبر کی تصدیق ہو رہی ہے, وہاں اعتراف کی بھی تصدیق نہیں ہو رہی. آپ یہاں معترف کہہ رہا ہے ایسا نہیں کیا, میں نے جنہیں کیا, آپ کہہ رہے نہیں ہم نے جنہیں کیا, کیا جانو تم کیا جانو دینا کیا ہے. آپ تو غور کیجئے کہ ایک گھر صرف دو میاں بیوی کا, ایک گھر صرف دو میاں بیوی کا, یہ گھر آباد نہیں رہ سکتا اگر یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا گمان نہ کریں. ایک گھر
میں کہتا ہوں کہ کوئی نہیں ہے, صرف دو افراد ہیں, ایک نیا ایک بیوی. اگر یہ ایک دوسرے کے بارے میں سوچنے زر اختیار نہ کریں تو یہ گھر چل نہیں سکتا, یہ گھر برباد ہو جائے گا, یہ گھر برباد ہو جائے گا. بہت چنتا لے رہا, بہت چنتا لے رہا. حضرت رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ بیوی کے ساتھ سو رہے تھے, جیسے حضرت صحابہ میں ایمان کے باب میں واقعہ نقل کیا, ایمان کے باب آداب میں یا معاشرے کے آداب میں نہیں, ایمان کے باب میں ہے واقعہ. حضرت کا حضرت کے کی جو تقویب ہے حضرت صحابہ کی, اس پر غور کرنا چاہیے علماء کو. حضرت صحابہ کے جو عنوانات ہیں ان پر غور کرنا چاہیے کہ ان واقعات سے حضرت سمجھانے کیا چاہتے ہیں. یقین کے باب میں لائے ہیں حضرت ابن رواحہ کا واقعہ, یقین کے باب کہ مومن کے ساتھ اچھا گمان کرنے کا جہاں تک اس کا حق ہے, اس کا درجہ ہے, کہ اگر آپ اپنی آنکھوں سے کوئی چیز ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ کو یہ کہ نہیں ممی ایسا نہیں کرتا. سنا جی آپ واقعہ مشہور ہے کہ رواحہ رضی اللہ تعالی نے رات کو اٹھے بیوی کے پاس سے بانجی کے پاس چلے گئے, خدا نے بانجی ہو گئی تھی بیوی کی طرح, بیوی کی آنکھ کھلی, ان کو در ان کو دیکھا بستر پر نہیں ہے, تو دراز میں نکلی کہ آخر کہاں گیا رات میں, جا کر دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ وہ بانجی کے پاس تھے, بانجی نے فوکس کر رہے تھے, غصہ اتنا آیا کہ اطلاع میں رواحہ رضی اللہ تعالیٰ پر بیوی کو کہ بیوی چھرا نکال کر لائے, غصے میں کہ میرے پاس سے اٹھ کر بانی کے پاس کیوں گئے, اس غصے میں چھرا نکال کر لائی کہ میں اس چھرے کو اس کے سینے میں گھونپ دوں, اس نے چھرا تلاش کیا رات کے اندھیرے میں, اس نے رواحہ بانی سے فارغ ہو چکے تھے, دیکھا وہ چھرا لے کر آئی, نہیں کہا جا رہی کیا بات, کیا ہوا, بیوی نے کہا, بیوی نے کہا اگر میں اس وقت وہاں دیکھ رہی تھی جہاں تم سے تو میں چھرا تمہارے سینے میں گھسا, کیا بات, انہوں نے کہا دیکھ لیا, کیا بانی کے ساتھ صحبت نہیں کر رہے تھے, بات صاف ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ مومن جنابت کی حالت میں قرآن نہیں پڑھ سکتا, اور میں جو قرآن پڑھ کر سناتا ہوں, اور یہ بات حق ہے کہ اللہ کے نبی نے جو کہہ دیا ہے وہ تو ہماری لیے کرنا لازم ہے, ان کے خلاف کر نہیں سکتے, اور میں جو قرآن پڑھ کر سنا دیتا ہوں. چند اشعار انہوں نے پڑھ کر سنائے, میں یہ مثال صرف یہ بیان کرنے کے لیے اور یہ واقعہ سنا رہا ہوں کہ ایک گھر نہیں چل سکتا اگر آپ اپنی آنکھ کے دیکھے ہوئے کے خلاف کہنے والے کی بات سے یقین نہ کریں. آپ تو جھوٹی خبریں سن سن کر فیصلے کر لیتے ہیں کہ ہاں یہ بات نہیں ہے, یہ بات نہیں ہے, اور ہم کچھ اور کہہ رہے ہیں, ہم کچھ اور, اور یہ میرا تجربہ ہے کہ جتنی آپس میں دوریاں پیدا ہوں گی اتنی بدگمانیاں پیدا ہوں گی, اور جتنا حسن زن ہوگا اتنا قرب ہوگا. میں کہتا ہوں اللہ کے ساتھ قرب کے لیے بھی حسن زن, اور ایمان والوں کے آپس کے قرب کے لیے بھی حسن زن شرط ہے. روایت مشہور ہے رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بیوی کو کچھ عربی کا اشعار پڑھ کر سنا دیے, بیوی قرآن پڑھی ہوئی نہیں تھی, پورا قرآن پڑھی ہوئی تھی, وہ یہ سمجھے کہ یہ قرآن کوئی سورت پڑھ رہے ہیں. اس نے صرف اتنی بات پر کہ مومن جنابت کی حالت میں قرآن پڑھ نہیں سکتا اور یہ قرآن پڑھ رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے آپ نے غلط دیکھا ہے, مجھے ان کی باتیں, اس
انصاف کہتے ہیں صدق اللہ وکذبت البقر، میں اپنی آنکھ کے دیکھے ہوئے کو جھٹلاتی ہوں، میری آنکھ نے غلط دیکھا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا. صبح آ کر سارا واقعہ صحابہ کرام جو سیدھے لوگ تھے سارا کتاب کو آ کر سنا دیا کہ رات یہ ہوا ہے. آپ اتنا ہنسے ان کی بات پر کہ آپ کی داڑھیں ظاہر ہو گئی. ایک گھر نہیں چل سکتا اگر آپ کا گمان ایک امتی کے ساتھ اچھا گمان نہیں، ایک گھر نہیں چل سکتا. آپ ایک عالم چلانا چاہتے ہیں بدگمانیوں کے ساتھ، ایک گھر نہیں چل سکتا بدگمانی کے ساتھ، ایک گھر نہیں چل سکتا. ظن المؤمنین خیرا، مؤمن کے بارے میں ہمیشہ اچھے گمان کرو، تم اچھے گمان سے خیر حاصل کر سکتے ہو، اور بدگمانی سے تم خیر سے محروم کیے جاؤ گے اور سوائے شر کے کچھ نہیں ہوگا. ہم نے عرض کیا کہ مؤمن کے ساتھ اچھا گمان، مؤمن کے ساتھ اچھا گمان. شیاطین دلانا بتاوی پیدا کرتے ہیں. اسے قرآن کی ترتیب عجیب ہے، ان تریبوں کا سر میں رقبند ان نبابوں پر نہیں ولا دجسو ولا یقب آب ہوں گا، پہلے بدگمانی پھر تجسس پھر غیبہ. یہ ایسی میں کہتا ہوں ایسی ترکیب ہے یہ، اور یہ تین ایسے مرحلے ہیں کہ پہلے بدگمانی پھر تجسس کے، دیکھو یہ ہے جیسی بات میں لکھی ہے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی قاضی اور کسی امیر کے پاس کسی کے بارے میں کوئی شکایت آئے تو قاضی کو بھی تحقیق کرنے کی اجازت نہیں ہے، قاضی کو بھی تحقیق کرو، تحقیق کی اجازت اس شرط پر ہے کہ اگر تحقیق نہ کی گئی تو کسی مسلمان کے مال اور اس کی جان کے ہلاک ہونے کا اندیشہ ہے، تب تو تحقیق کی جا سکتی ہے. اور اگر جو کسی آگے شکایت کرتا ہے تو شکایت کی تحقیق کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ قرآن کا حکم ہے لا تجسس، قرآن کا حکم ہے لا تجسس. قاضی کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ وہ تحقیق کرے. ہاں یہ لکھا ہے علماء نے کہ جہاں کسی مسلمان کے جان اور مال کے طلب ہونے کا یا عزت کے طلب ہونے کا اندیشہ ہو وہاں قاضی کو چاہیے تحقیق کرے، اور اگر یہ بات نہیں ہے تو جہاں تک ہو سکے بات کو ختم کرنے کی کوشش کرے، تو کوئی بات نہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک صاحب سفر میں تھے، کسی نے آ کر کہا میری ہمارے یہاں کھانا کھا لیا، اس نے کہا جو عمر کے ساتھ تھا، اس نے کہا میری ذرا تحقیق تو کر لیں اس کی کمائی کیسی ہے. آج کل یہ تقوی لوگوں کے اندر بہت آ رہا ہے، حالانکہ یہ تقوی نہیں ہے، تجسس ہے، تجسس خراب ہے، تقوی نہیں ہے تجسس ہے، اور تجسس خراب ہے. اگر آپ کو بلا تحقیق، اگر آپ کو تحقیق کیے بغیر یہ بات ظاہری طور پر معلوم ہے خود سے کہ فلاں کی کمائی حرام ہے، تو آپ اس سے بچنے کی ایسی کوشش کیجئے کہ جس سے اس کو یہ معلوم نہ ہو کہ آپ اس کے مال سے بچنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ کو تحقیق نہیں ہے تو آپ کسی دعوت کرنے والے کی دعوت کے بارے میں یہ سوال مت کیجئے کہ آپ کی کمائی کیسی ہے، یہ کہ یہ تجسس ہے، تجسس حرام ہے.
آپ سے کہتے ہیں سلطان آ رہا نہیں, اس کے مال میں کچھ حصہ بغیر سودی بھی ہوگا, اس کے مال میں کچھ حصہ حلال کا ہوگا, لیکن آپ کا تجسس سو فیصد حرام ہے. آپ نہیں کہتے اگر وہ سب غصہ آیا اس سوال کرنے والے پر, چلو میری جیسی کرنی چاہیے, اس کا کھانا کیسا ہے, کتنے کا جیسی کرنا ہے, اگر تمہیں معلوم ہے ظاہری طور پر کہ اس کی کمائی حرام ہے تو تم بچو اس کے کسی ذریعے سے, اور اگر تمہیں معلوم نہیں ہے تو تم چیخی کیوں کر رہے. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ لوگ اپنی ذاتی آمدنی کی اتنی تحقیق نہیں کرتے جتنی دوسروں کی آمدنی کی تحقیق کرتے, ہوتا ہے یہ ایک ایسا دھوکے کا تقوا ہے, سب سے یہ ایک ایسے دھوکے کا تقوا ہے کہ عراقیوں نے آ کر عبداللہ بن عمر سے کہا کہ کیا مسئلہ, ہم آپ سے مسئلہ معلوم کرنے کے لیے آئے ہیں, کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا حج کامل ہونا چاہیے. آ کر مسئلہ پوچھا کہ بتائیے کہ اگر مچھر مر جائے ہم سے احرام کی حالت میں تو اس مچھر کی جزا کیا ہوگی. فرمایا عبداللہ بن عمر نے, اے عراقیوں, اللہ تمہیں ہلاک کرے, نبی کے نواسے کو قتل کر دیا اور مچھر کا مطلب پوچھنا. ہوتے ہیں بات تو خود جو چاہے کرتے بھی نہیں, لیکن لوگوں کے درمیان اپنے آپ کو متقی اور اپنے آپ کو پرہیزگار اور اپنے آپ کو بڑا مختار ثابت کرنے کے لیے ایسے مسائل آ کے پوچھتے ہیں کہ جماعت میں جاتے ہیں نہیں کھانا ہوتا ہے, ہم کیا کریں, کھائیں نہ کھائیں. اس جیسی مثال مچھر مر جائے احرام کی حالت میں تو ہمارے ذمہ مچھر کی کیا جنایت ہے. تو میں رات میں اللہ تمہیں ہلاک کرے, تمہیں نبی کے نواسے کو قتل کر کے مسئلہ پوچھا نہیں, اور مچھر مار کر ہماری بات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہم سمجھتے ہیں جتنا فساد اہل حق کے درمیان میں ہے اس کی صرف بنیادی وجہ مومن کے ساتھ بدگمانی ہے, مومن کے ساتھ. اس لیے فرمایا کہ مومن کے بارے میں ہمیشہ ایسے گمان کرو کہ نہیں مومن ایسا نہیں کرتا, مومن ایسا نہیں کرتا. تو فرمایا کہ تحقیق مت کرو. ہاں تحقیق کا حکم جب ہے جب تمہارے پاس خبر فاسق لائے. قرآن یہ کہتا ہے ان جا تم فاسق من البعید فضا بعید, اگر کوئی فاسق خبر لائے تب تو تحقیق کرو. ایسا نہ ہو کہ فاسق کی خبر پر تم کوئی اقدام کر رہے تو اسے نقصان ہو جائے. تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ خبر لانے والا فاسق ہے یا مومن ہے, اس کی پہچانی کو لکھا ہوا ہوگا نہیں کہ بھائی یہ خبر لانے والا فاسق ہے یا مومن ہے. ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ خبر لانے والا فاسق ہے یا مومن ہے, وہ تو بہت ہی آسان ہے, یہ تو بہت آسان بات ہے. اگر خبر لانے والا مومن کے بارے میں اچھی بات کہہ رہا ہے تو مومن ہے, اور اگر مومن کے بارے میں غلط بات نقل کر رہا ہے تو فاسق ہے. وہ تو خبر اس کی بات ہی اندازہ ہو جائے گا, وہ بھی یہ بات بہت آسان بات ہے, وہ تو اس کی بات سے اندازہ ہو جائے گا کہ فاسق ہے مومن ہے. اگر اچھی بات کہہ رہا ہے مومن کے بارے میں تو مومن ہے, اور اگر غلط کہہ رہا ہے بری بات کیا مومن کا ہے بیان کر رہا ہے تو فاسق ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک صاحب آئے اور آ کر انہوں نے سچی ساری باتیں ایک صاحب کی طرف سے نقل کی کہ فلاں صاحب آپ کے بارے میں یوں کہتے ہیں, ساری باتیں سچی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ساری بات سن کر
یہ جواب دیا کہ اگر آپ بالکل سچ بول رہے ہیں اور یہ ساری جتنی آپ نے شادی کی طرف سے میرے خلاف اس نے جو کچھ کہا ہے اس میں آپ سچ بول رہے ہیں تو آپ چغل خور ہیں اور چغل خور جنہیں سے نہیں جائے گا. اور اگر آپ یہ باتیں جھوٹی نقل کر رہے ہیں تو آپ فاسق ہیں. یہ فاسق ہے یہ چغل خور ہے. یہ دونوں کا دونوں کی مذمت ہے حدیث میں. نمام نمام کے بارے فرمایا چغل خور اور ادھر فاسق ہے. فرمایا تو آپ چغل خور ہیں یا فاسق ہیں. اگر سچ بول رہے ہیں تو چغل خور ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں تو فاسق ہیں. یہ مزاج کا صحابہ اکرام کا کہ وہ کسی کے بارے میں غلط بات سننا پسند نہیں کرتے تھے. کسی کے بارے میں غلط بات سننا پسند نہیں کرتے. تو میں نے عرض کیا کہ مومن کے بارے میں اچھا گمان, مومن کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان. اس لیے کہ جیسا میں شروع سے عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کے سار اگر گمان ٹھیک کر لیا جائے تو پھر سارا مومن کی اپنی سوچ اور اللہ کے ساتھ گمان کے مطابق سارا نظام اللہ بدل دے گا. چاہے بڑھتی آگ کیوں نہ ہو, چاہے وہ حالات کتنے بھی خراب ہوں, اگر اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے سارے شر کے نظام سے شر کے حالات سے خیر لائیں گے. اللہ رب العزت شر میں سے خیر لے کر آئیں. ایک صحابی تھے سعید ابن عامر ابن حجیم جمعی رضی اللہ تعالیٰ, ملک شام پر گورنر تھے, امیر ملک شام پر, ملک شام کی عوام نے اپنے امیر کی شکایت کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, اور یہ کہا ہمارے امیر کے اندر یہ آئے ہوئے ہیں اور ہم ان سے یہ شکایتیں ہیں. حکومت آنے سے شکایت کہتے ہیں آپ کا گورنر ہمارے یہاں ملک شام پر امیر ہیں اور یہی ان کی شکایت ہے. رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری شکایتیں سنی, ہر شکایت پر یہ فرمایا کہ یہ تو بہت بڑی شکایت ہے, یہ تو بہت بڑا عیب ہے اور یہ تو بہت بڑی غلطی ہے اس کی. بلوایا ہوں بلا کر فرمایا کہ دیکھو یہ تمہاری شکایتیں کر, لیکن ان شکایتوں کے آنے کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سنا ہو کر دے دو. اور اللہ سے یہ کہا اے اللہ میرے آدمی جس کو میں نے خود دیکھ کر اعتماد کر کے ملک شام پر امیر بنایا ہے, اے اللہ یہ اس کی شکایتیں اور یہ اس کی خرابیاں اور یہ اس کے عیوب بیان کیے گئے ہیں, اے اللہ میرا گمان اس کے بارے میں کیا ہے؟ آپ سنیے تو ادھر شکایتیں آ رہی ہیں اور ادھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے کہ اے اللہ میرا گمان اس کے بارے میں اچھا ہے, میری سب سے درخواست یہ ہے کہ میرے اچھے گمان کے مطابق کر دیں. یعنی ٹھیک ہے اسے معذور کر دیتا ہوں. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب چاہتے معذور کر دیتے, لیکن یہ ہم کار کرتے ہیں کہ بے شمار ایسے واقعات
کہ جب کسی کے بارے میں عمر رضی اللہ عنہ سے کہا جاتا تھا کہ فلاں نے ایسا کیا ہے، فلاں ایسا کر رہا ہے، تو سب سے پہلے عمر رضی اللہ خود اور اپنے عملے کو دعا میں مشغول کر دیا کرتے تھے، تو اس کے لیے دعا کرتے اس اہتمام کی کیا وجہ سے؟ اس اہتمام کی وجہ صرف یہ ہے کہ جو آدمی کسی کی اصلاح کے لیے اللہ کی طرف پہلے متوجہ نہیں ہے وہ اصلاح نہیں چاہتا، فساد چاہتا ہے. صحیح بات رکھتا ہے، کسی کی اصلاح کے لیے دو کام کرنے پڑیں گے. پہلے ایک تو اصلاح کرنے کی اس نے اصلاح کا ارادہ کیا ہے وہ پہلے اللہ کے قریب ہوگا، پہلے وہ اللہ کے قریب، پہلے وہ اللہ کے قریب ہو، اس کے لیے دعا کرے. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ اس غلطی کرنے والے کے قریب آئے، غلطی کرنے والے کے قریب آئے، یہ نہیں کہ وہ سن کر فیصلہ کر دے کہ ٹھیک ہے ایسا ہو رہا ہے، غلطی کرنے والے کے قریب آئے، وہ قریب آ کر دیکھے. عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ امام ابدائی کے پاس آئے، امام ابدائی سے آ کر کہا، امام ابدائی کے پاس آئے، امام ابدائی نے کہا عبداللہ بن مبارک سے کہ میں تمہیں ایک نصیحت کرتا ہوں، میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں یہاں ایک بدعتی آیا ہوا ہے، یہاں ایک بدعتی آیا ہوا ہے، اس سے بچتے رہنا، نہ اس کی بات سننا، نہ اس کے پاس جانا، وہ نئی نئی باتیں چلا رہا ہے اور اس کی بات مت سننا، اس میں نصیحت کر رہا ہوں. اس نے پوچھا ذرا بلک نے امام ابدائی سے، کون ہے آپ وہ؟ تو نام تو بتائیے اس کا. کیا ابو حنیفہ؟ ابو حنیفہ کہتے ہیں، ان کے بات نہ سننا، ان کے بات نہیں سمجھ گیا ہے اللہ مبارک کہ یہ آدمی ان کے بارے میں غلط کہنے کا شکار ہے. اللہ مبارک گئے، 3 دن تک غائب رہے، اور 3 دن تک عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے امام ابو حنیفہ کے وہ مسائل اور خاص خاص وہ مسائل جو امام صاحب نے روایتوں سے مستند کیے تھے، ان مسائل کو لکھا اور اس کی ایک اچھی کاپی بنائی. وہ کاپی بنا کر اس میں جگہ جگہ کہیں کہیں لکھا، مہمان یہ کہتا ہے، مہمان یہ کہتا ہے، مہمان یہ کہتا ہے، اور وہ کاپی لے کے 3 دن کے بعد آئے. امام ابدائی نے دیکھا کہ بھائی خراسانی بھائی تم کہاں گئے تھے 3 دن میں، کہ کچھ مسائل دکھ رہا تھا اس کو مشغول تھا. کیا مسائل نے نکالنا؟ وہ کافی دیکھی. امام ابدائی نے فجر کی نماز پڑھائی اور فجر کی نماز کے بعد کافی لے کر بیٹھے، دور کا دور ہو گئی، ظہر کی نماز کھڑی ہونے لگی، تو روایت نے کافی کو اپنی آرسی میں داخل کیا اور نماز پڑھائی اور دور بعد سے کافی لے کے بیٹھے، ساری کام پڑھ کے کہنے لگے عبداللہ بن مبارک سے کہ او خراسانی بھائی، میں نے تیری کاپی پڑھی ہے، یہ آخر کون شخص ہے جس کا علم اتنا گہرا ہے، جس کی بات اتنی عمدہ ہے؟ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ ان کی صحبت میں جا کر تم رہو اور ان سے مزید علم استفادہ کرو. اور یہ جگہ جگہ نعمان کہتا ہے، نعمان یہ کہتا ہے، یہ کون ہے؟ یہ نعمان کون ہے؟ ہی ہے وہی شخصیت ہیں جن کے پاس جانے سے آپ نے مجھے روکا تھا اور جن کو آپ نے بدعتی کہا تھا، یہ وہی تھا. لوگ بڑے بڑے قلعے تعمیر کر لیتے ہیں سنی سنائی باتوں پر، اور بڑے بڑے فیصلے کر لے لیتے ہیں سنی سنائی باتوں پر. میں نے آج کی بات میں واقعہ سنا رہا تھا،
کہ دو کام ہیں کرنے کے اگر مومن کے بارے میں کوئی خبر سنو، پہلے تو اللہ کے قریب ہو جاؤ، اے اللہ تیرا بندہ ہے اس کے بارے میں ہم نے یہ سنا ہے، اے اللہ تو ہمارے گمان سے مطابق کر دے، علم تیرے ہاتھ میں. دوسری بات یہ نیاز کی تھی کہ اس غلطی کرنے والے کے قریب ہو جاؤ، سمجھتے غلط کرنے والے کے اتنا قریب ہو جاؤ کہ تمہیں یقین ہو جائے کہ وہ تمہاری بات کو قبول کر دے گا. اتنا قریب ہو جاؤ منکر کرنے والے کے کہ وہ تمہاری بات کو قبول کر دے گا. اگر تم منکر کرنے والے کے قریب نہیں ہو گئے تو اسے معلوم کر کے سے ہمارا دور پڑی ہے کہ آپ ڈنڈا لگے کھڑے ہو جائیں منظر کرنے والوں کے لیے. میں صاحب کہتا ہوں کہ احادیث سے اور علماء کے افعال سے بات صاف معلوم ہوتی ہے کہ نئے منظر کے لیے شرائط ہیں، ہمیں معلوم کے لیے کوئی شرط نہیں ہے. لیکن لوگوں نے ابھی معروف سے چھوڑ دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ فساد کی اصل جڑ یہ ہے کہ لوگ معروفات پر آمادہ کرنے سے زیادہ منکر سے روکنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اور یہ بات حق ہے کہ معروف پر آمادہ کرنے سے منکر سے روکنے کی ذمہ داری ادا ہو جاتی ہے. یہ کہنا ہے منکر ہم معروف میں مضمر ہے، نئے منکر الامر بالمعروف میں مضمر ہے، منکر سے روکنا معروفات پر آمادہ کرنے کے اندر چھپا ہوا ہے، موجود ہے. آپ یہ سمجھیے کہ نئے منکر کو مستقل الگ کام ہے. آپ کو یہ بات پر اشکال ہو سکتا ہے، اور وہ اس اشکال کی وجہ مراد تک نہ پہنچنا ہے. اس لیے کہ جب منکر پر اصرار کا اندیشہ ہو جائے تو پھر منکر سے روکنے سے منع کر دیا گیا ہے. اگر منکر کرنے والے میں اصرار کا اندیشہ ہو کہ وہ منکر کرنے میں اڑ جائے گا اور منکر کرنے میں ضد پر آ جائے گا، تو ایسے میں منکر سے روکنے کی اجازت نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ کیوں نہیں غور کرتے کہ منکرات کا ہونا معروفات کے نہ ہونے کی وجہ سے ہے. غور کرتے ہیں سب رکھ کر امت میں جتنے منکرات ہیں وہ معروفات پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہے. دوسری بات ہے کہ جو نماز پڑھ لے اسے اسلاموں کا حصہ نہیں، جب قاضی کا اسلاموں کا حصہ ہی نہیں رہا تو وہ تو اسلام سے بے دخل ہے. اسلام سے بے دخل ہے اس کے لیے شراب، زنا، چوری، جھوٹ سارے گناہ آسان ہیں اس کے لیے. آپ کی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر منکر سے نہیں روکا، اور آپ کیوں نہیں یقین کرتے کہ معروفات پر آمادہ کرنا ہی منکر سے روکنے کی بہتر شکل ہے؟ اصل چیز منکر سے روکنا نہیں تھا، اصل چیز منکر کو منکر سمجھ کر منکر کرنے والے کے اندر اس کے منکر ہونے کا احساس پیدا ہونے کا. اور یہ ہو نہیں سکتا جب تک مسلمان معروفات پر نہیں آئے گا، اس وقت تک منکر کے منکر ہونے کا احساس پیدا نہیں ہوگا. کسی نے کہا تھا وہاں صاحب سے کیا آپ کل میں نماز کی محنت کر رہے، بھائی تو یہ لوگ شراب پی رہے، زنا کر رہے، چوریاں کر رہے اور منکرات کر رہے. فرمایا کہ ہم انہی منکرات کی استعداد پیدا ختم کرنے کے لیے، ان منکرات کا ارادہ ختم کرنے کے لیے نماز پر آمادہ کر رہے ہیں. ہمیں اس کا یقین ہے، ان نسل حسن آل پاشا ہے منکرہ بھی اس کا یقین ہے کہ نماز منکر سے یقین روک دی. میں نے درمیان عبادت کی تو میرے دوستو ابھی دو بات یہ تھی کہ آپ
اگر کسی کے بارے میں آپ کو کوئی خبر پہنچی ہے تو آپ یہ بتائیے کہ آپ اس کے لیے تنہائی میں اللہ کے سامنے کتنا رو چکے ہیں. اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو یہ آپ کی نفسانیت ہے, یہ آپ کی نفسانیت ہے کہ آپ کو آپ کا نفس آمادہ کر رہا ہے کسی کی اصلاح پر, آپ کا نفس آمادہ کر رہا ہے. میں عرض کروں گا, عمر رضی اللہ عنہ جب یہ خبر پہنچی کہ ملک شام پر امیر, اس کے اندر تین بڑی غلطیاں ہیں, تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً متوجہ ہوئے اللہ کی طرف اور یہ دعائیں, اے اللہ میرا تو گمان اس کے بارے میں اچھا ہے, ابھی جتنی خرابیاں اور جتنی غلطیاں اس کی بیان کی گئی ہیں تو ان ساری خرابیوں کو خوبیوں میں تبدیل کر, شکایتیں ہو رہی ہیں بڑی بڑی, بھگوت کی دعائی ہے کہ ان ساری خرابیوں کو خوبی میں تبدیل کر دے. میرا اے اللہ مجھے امید ہے کہ تو میرے گمان کے مطابق کر دے گا. اللہ کو تو قدرت ہے نا, میں دوسرے کہہ رہا ہوں کہ وہ آگ کو آگ رکھتے ہوئے ٹھنڈا کر دے. تو یہاں ان خرابیوں کو خوبیوں میں تبدیل کر دینا کیا مشکل ہے, اور اللہ مجھے امید ہے کہ تو عمر کے گمان کے مطابق کر دے گا. چنانچہ امیر کو بلوایا, ادھر ان کے شان کے لوگ تھے, نگاری ان کے اندر ایک ہمیں ایک شکایت ان سے ہے کہ یہ آدھے دن تک باہر نہیں آتے, بہت آخر کرتے ہیں نکلنے میں. لوگوں میں بتاؤ کیا بات ہے, کیوں تم آدھے دن تک کیوں غائب رہتے ہو؟ مومنین بات یہ ہے کہ میری بیوی میری خادمہ نہیں, اور بیوی کا نفقہ اور اسے کھانا کھلانا شریعت نے میرے ذمہ کیا, نہ اس کے ذمہ کمانا ہے نہ پکانا ہے. نہ پکانا اس کے ذمہ ہے نہ کمانا اس کے ذمہ ہے. دیکھیے عورتوں کا کمانا تو بہت بڑی قیامت ہے. حدیث میں آتا ہے کہ صرف عورت کا اپنے مرد کی تجارت میں تعاون کرنا بھی قرب قیامت کی نشانی میں سے. کمانے میں صرف عورت کا تعاون کر دینا اپنے شوہر کا, یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. تو عورت کا کمانا کتنی بڑی قیامت ہوگی؟ میرے ذمہ کمانا ہے, میرے ذمہ پکانا ہے. میں صبح کو آدھا پیستا ہوں, اسے گھومتا ہوں, پھر اس کے سمرانے کا انتظار کرتا ہوں. جب آٹا تیار ہو جاتا ہے تو روٹی اپنی اور بیوی کی پکا کر اسے کھلا کر پھر باہر آتا ہوں. اسے مجھے ان کی عمر کو دیکھنے میں آپ سوچے تو ایک ملک کا گورنر وہ اپنے گھر کی روٹی خود بناتا ہے اپنی بھی بیوی کی. اس نے مجھے داخل ہو گیا, اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میری گمان کے مطابق سب کے دکھا. اور کیا شکایت ہے؟ یہی دوسری شکایت اس سے بڑی ہے. وہ شکایت یہ ہے کہ یہ مہینے میں ایک دن چھٹی کرتے ہیں اور ملاقات ہی نہیں کرتے, بات ہی نہیں آتی. کیا بات ہے؟ تو مجھے میں ایک کرتا اونی موٹا کرتا مدینے سے لے کر چلا تھا, اس کے پاس کوئی کپڑا میرے پاس نہیں تھا. اس ایک کرتے کو لے کر پہن چلا تھا مدینے سے, میں مہینے میں ایک مرتبہ اس کو دھوتا ہوں. وہ اتنا موٹا اور اونی کرتا ہے کہ اس کے سوکھنے میں وقت لگتا ہے. جب وہ سوکھ جاتا ہے تو وہ سخت ہو جاتا ہے, بدن پر چبھتا ہے, پہنا نہیں جا سکتا. میں اس کو رگڑ کر نرم کرتا ہوں. اس میں میرا ایک دن مہینے میں ایک دن مجھے اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے. اس کے علاوہ نہ میں نے کرتا کا سوال کسی سے کیا ہے, نہ میں نے اس کے علاوہ وہ کرتا بنایا ہے. یہ میرا کرتا ہے, یہ میرا ایک دن مہینے میں لیتا ہے, اس لیے میں ایک دن کی چھٹی کرتا ہوں. تو میں لیکن ایک شکایت یہی کر رہے ہیں کہ یہ اچانک کسی بھی دن بے ہوش ہو جاتے ہیں,
اور ایسے بے ہوش ہو جاتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مر گئے ہیں. ہمیں ایسا آدمی چاہیے جو صحت مند ہو, جس میں بیماری نہ ہو. وہی کا بات ہے مومنین, یہ بات تو بڑی شرم کی بات ہے. میں اس کو بیان کرنا نہیں چاہتا, لیکن آپ کا حکم ہے, مجبور ہوں بیان کرنے پر. جب عاصم کو مشرکین نے قتل کیا اور ان کے آزار کاٹے تھے, اس وقت جبرت عاصم کے قتل کرنے میں مشرکین کے ساتھ تھا, اس وقت اسلام نہیں لایا تھا. میں جب سوچتا ہوں کہ اللہ مجھ سے قائل پوچھیں گے کہ اے سعید, تم نے عاصم کی مدد کیوں نہیں کی تھی, تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ سوچا نہیں, بے ہوش ہوتا. یہ وجہ میری بے ہوشی کی, اور وہ مجھ پر بے ہوشی جب ساری ہو جاتی ہے جب مجھے اس دن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد نہ کرنے کا خیال آتا ہے. اور یہ بتاؤ یہ جو بھی شکایت کر رہے ہیں, کہ کبھی بے ہوش ہو جاتے ہیں اور کبھی یہ آدھے دن تک باہر نہیں نکلتے اور مہینے میں ایک دن چھٹی کرتے ہیں, لیکن چوتھی غلطی بہت بڑی ہے, اس سے لوگ پریشان ہیں کہ جہاں عشاء کی نماز ہوئی تم نے دروازہ بند کر دیا اور پھر تم صبح تک کسی کی بات سنتے نہیں ہو. کتنا بھی عام مسئلہ پیش آ جائے, لوگ وہاں دروازے پر آتے ہیں اور دروازے کھٹاتے ہیں لیکن تم جواب نہیں دیتے. حالانکہ کوئی بات عام مسئلہ ہوتا ہے, انتقال ہوا ہے کہ پورا دن تمہاری خدمت کے لیے میں حاضر ہوں, مگر رات میں نے حاجت ہی نہیں کی ہوئی. یہ چار شکایتیں میری آپ سے کی گئی ہیں, اور یہ شکایتیں یہ ہیں. اب آپ جاب ہم کرنا ہے, میں جاؤ کام کرو جا کر. اگر ان کے بارے میں اچھا گمان ہے, پھر تو آپ غلط شکایت کو اپنے گمان سے انہیں خوبیوں میں تبدیل کر سکتے ہیں, اور اگر ان کے ساتھ بدگمان ہو گئے ہیں تو آپ مومن کی خوبیوں کو خرابیوں میں, اور مومن کی فضلتوں کو اس کی برائیوں میں, اور مومن کے محاسن کو ان کے عیوب میں تلاش کریں گے, اور ان کے عیوب اور ان کو آپ عیوب ثابت کریں گے کہ ان کے اندر آئے گا. کہ اگر مومن اگر تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو خبر لینے والا فاسق ہوگا. فاسق کے فاسق ہونے کا فیصلہ اس کی وہ خبر کرے گی جو لایا ہے. میں عرض کرتا ہوں, یہ آیت نازل ہوئی ہے, ان جا کوئی فاسق کو میرے میں ان کو تبھی ہوں. یہ آیت نازل ہوئی ہے ایک واقعے پر, واقعہ پیش آیا. قبیلہ بنو مصطلق جب اسلام لایا, پورا قبیلہ اسلام میں داخل ہوا, آپ جس میں حاضر ہوا, اسلام قبول کیا. آپ نے اسلام کی دعوت دیتے ہوئے فرمایا کہ تم پر اپنے مالوں کی زکات بھی فرض ہے. زکات دیں گے, یہ فرمائیے کہ زکات کا مال ہم لے کر آپ کے پاس حاضر ہو جائیں یا آپ کا کوئی آدمی ہمارے پاس آئے. فرمائیں گے نہیں, ہم آدمی بھیجیں گے جو زکات وصول کر کے لائے گا. کب بھیجیں گے؟ کہ یہ تاریخ ہوگی, اس تاریخ میں تو میں زکات کا مال چھان کر الگ کر لینا, ہمارا آدمی آئے گا اور تم سے زکات وصول کرے گا. بالکل اس تاریخ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو ولید بن حارث غالب نام تھا ان کا, ان کو آپ نے کہا کہ جاؤ اور ان مسلم کے پاس جاؤ اور ان سے زکات کا مال انہوں نے الگ چھان کر کر لیا ہے, الگ رکھ لیا ہے, تم جا کر ان سے زکات کا مال لے. ایک تنہا صحابی امانت داری کا زمانہ تھا, یہ صحابی گئے. ادھر ان کو معلوم تھا کہ آج کی تاریخ میں
آپ کا آدمی آئے گا, لیکن آپ نے وعدہ کیا, آپ وعدہ خلافی نہیں کرتے. ادھر وہ پورا قبیلہ ان کے انتظار میں بستی سے باہر نکل کر کھڑا ہو گیا کہ استقبال کریں گے اللہ کے نبی کا, سائی آ رہا ہے زکات وصول کرنے کے لیے, اس کا انتظار کریں گے. یہ باہر قبیلے سے اپنے بستی سے باہر باہر کھڑے ہوئے انتظار میں منافقین نے دیکھا کہ اچھا ان میں ایسی اطاعت اور ایسی اجتماعیت اور ایسا زکات کے فریضے ادا کرنے کا شوق کہ ایسا کیا کام کیا جائے کہ جس سے ان کے اجتماع کرنے والے ان کی بات کو ماننے والوں کے درمیان دوری پیدا ہو. کون سا کام کیا؟ شروع سے کہہ رہا ہوں کہ بدگمانیاں پیدا کی جاتی ہیں صرف ایمان والوں کے درمیان تفریح پیدا کرنے کی. ناشت نے دیکھا کہ یہ اجتماعیت اور یہ اجلاس اور یہ زکات کے فریضے کا ادا کرنے کا شوق. روایت میں ہے کہ منافق راستے میں ان سے ملا اور پوچھا کہاں جا رہے ہیں, کہ میں تو بنو منسلک سے زکات وصول کرنے کے لیے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اللہ کے اس نے بھیجا ہے. اس منافق نے کہا اس صحابی سے کہ تمہیں حالات کا علم نہیں ہے, تمہیں کیا خبر وہاں کیا ہو رہا ہے؟ جی اللہ مجھے معاف فرمائے, جو آج کل کا مزاج بن گیا ہے لوگوں کا, کیا کو کیا معلوم کیا ہو رہا ہے؟ مجھے آ رہا ہمیشہ یاد رکھنا, جو آدمی فسادی ہوگا, جو آدمی فسادی ہوگا وہ سب بات یہاں سے شروع کرے گا کہ بھائی ہم سچ بول رہے ہیں, ہم صحیح کہہ رہے ہیں, اللہ مجھے معاف فرمائے. عیسیٰ علیہ السلام کے بھائیوں نے یہ کہہ کر بات شروع کی, مان تصدیقوں میں لینا ولکن صادقین, کیا ہماری بات کا یقین نہیں کریں گے, ہم صحیح کہہ رہے ہیں. اور باقی یہ حقیقت ہے, جن کے دلوں میں اندر کل چھپا ہوا ہوتا ہے وہ باقی آنے شروع کرتے ہیں کہ ہماری بات کا یقین نہیں کریں گے. اگر وہ یقین تو کریں گے نا, آپ تو خود ہی کہہ رہے ہیں کہ ہماری بات قابل یقین نہیں ہے. بوڑھے ہوتے ہیں وہ بات جانے شروع کرتے ہیں, جی ہاں ہماری بات کا یقین نہیں کریں گے, ہم سچ بول رہے ہیں. اور جو لوگ بتا چاہتے ہیں وہ بات یادیں شروع کرتے ہیں, ہی نرسنا ادھر حسنا, کہ بھائی ہم تو بھلائی چاہتے ہیں, ہم تو خیر چاہتے ہیں. اور یہ ہماری بات ہمیں یاد رکھتا ہے کہ جہاں ایمان والوں کے درمیان اختلاف ہوگا وہاں خیر چاہنے والے نہیں ہوں گے. دیکھیں ساری خیر اتفاق میں, اختلاف میں تو خیر نہیں. اگر کوئی اختلاف کے ساتھ خیر جانے کا مدعی ہے تو جھوٹا ہے. دیکھے عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے, وہ فرماتے تھے کہ جو ناگواریاں جو نقصانات تمہیں آپس کی اجتماعیت میں نظر آ رہی ہیں وہ بہت بہتر ہیں اس اختلاف سے, جو بہت بہتر ہے اس خیر سے جو خیر تمہیں اضطراب میں نظر آ رہی ہے. عجیب قول ہے کہ وہ ناگواریاں اور وہ نقصانات جو تمہیں آپس کی اجتماعیت میں نظر آ رہی ہیں وہ بہت بہتر ہیں اس خیر سے جو خیر تمہیں اضطراب میں نظر آ رہی ہے. میں نے عرض کیا کہ ایک تو وہ یہ کہے گا جھوٹ بولنے والا کیا میری بات کا یقین نہیں کریں گے, اور دوسرا یہ کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ اضطراب چاہنے والے یہ کہیں گے کہ ربنا اِنَّ الْحُسْنَى وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, اور اللہ تعالیٰ اس کے ذکر پر گواہ ہے. قرآن کی بات اعتراف کے ساتھ تو ارادہ خیر کا سوال ہی نہیں ہے. میں کچھ کہہ رہا ہوں اعتراف کے ساتھ تو ارادہ خیر کا سوال ہی نہیں ہے.
کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اشتراک بھی ہو، ارادہ خیر بھی ہو، یہ نہیں سکتا. اور ہماری بات یہ آپ لکھ لیجیے گا یہ کہ اعتزال کی گنجائش صرف وہاں ہے جہاں کفر گواہ اور نماز سے روکنے کی بات رکھی جائے، وہاں اعتزال کی گنجائش، اس سے پہلے اعتزال کی گنجائش. کل میں اعتزل ہوں وہاں یعبدون نا بندو نکلا، اعتزال وہاں ہوگا جہاں اللہ کے غیر کی اور بتوں کی پوجا ہو رہی ہے، وہاں اعتزال. ورنہ اس کے علاوہ اعتزال کی کوئی گنجائش نہیں. میں کیا آپ کو بات کر رہا ہوں، لوگ فروعی مسئلوں پر اختلاف کر کے اس کا حل اعتزال اور اس کا حل اضطراب میں سمجھتے ہیں، جبکہ مطابق کر رہے ہیں کہ جہاں دوسرے بوا ہو وہاں، اور جہاں نماز سے لوگوں کو روکا جائے وہاں پہ اعتزال کی گنجائش ہے، اس سے پہلے اعتزال کی گنجائش نہیں. تو میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ ایک مناسب ہے ملاقات کی صحابی، اور یہ کہا کہ آپ جا رہے ہیں وہاں اور وہ پورا قبیلہ آپ بستی سے باہر کھڑا ہوا ہے آپ کو قتل کرنے کے لیے. آپ کو قتل کرنے یہ بات کیا ہوا، ایک بات تو یہ کہی، دوسری بات یہ کہی کہ پورا قبیلہ زکات دینے سے انکار کر رہا ہے، انکار نہیں دے. کیا کہہ رہے صحابی تھے، اس مناسبت کی بات سے متاثر ہوئے اور اس خبر کو لے کر آدھے راستے سے واپس ہو جا کر کہ رسول اللہ آپ نے مجھے بھیجا تھا، لیکن عجیب و غریب حالات معلوم ہوئے. کہ کیا حالات معلوم ہوئے؟ کہ انہوں نے اس نے بتایا ہے ایک آدمی نے، اور بہت یقین کے ساتھ بتلایا ہے کہ وہ قبیلہ میرا قدر کے لیے باہر کھڑا ہوا تھا اور دکا دن سے انتظار کر رہا تھا، میں اس کے واپس ادھر قبیلے نے انتظار کیا کہ اب تک آپ کا آدمی کیوں نہیں آیا. سنیے تو صحیح، اس قبیلے کو غم یہ ہوا کہ شاید ہماری کمائی میں کچھ حصہ حرام کا یا کچھ غلط کمائی ہماری ہے، اس کی وجہ سے اللہ تعالی نے آپ کو ہماری زکات کا مال وصول کرنے سے روک دیا. اتنا اگر عمل اگر وقت پر یہ قبول نہیں ہوئی اللہ کے یہاں تو سمجھ لیا کرتے تھے کہ ہماری کمائی کے اندر کوئی حصہ حرام کا داخل ہوا ہے. جس طرح زکات کی قبولیت، جس طرح زکات کی قبولیت، آسمان سے آگ آتی نہیں تھی اگر زکات کے مال میں اور غنائم کے مال کے اندر اگر خیانت کی گئی ہے تو آگ آسمان سے آتی نہیں تھی، اور طے ہو جاتا تھا کہ اس سے خیانت ہوئی. اسی میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر لوگ اپنی کمائیوں کو حلال نہیں کریں گے تو یہ زکات کی توفیق سے ہی محروم ہو جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا زکات ادا نہ کرنا ان کی کمائیوں میں کچھ حصے کا حرام داخل ہونا ہے. سیدھی بات ہے، انما یتقبل اللہ المتقین، کہ اللہ تعالیٰ سے پاکی کا مال قبول کرتے ہیں. انہیں اس بات کا پورا یقین ہو گیا کہ شاید ہماری کمائی میں اور ہمارے مال میں کچھ حصہ حرام کا داخل ہوا ہے، جس کی وجہ سے اللہ نے آپ کا ہماری زکات کے وصول کر کو قبول کرنے سے آپ اللہ نے روک دیا ہے، آپ کو اس سے آگے نہیں آیا. وہ اس بات کو فکر کر کے خود حاضر خدمت ہے، اچھی خدمت کیا بات، آپ کا آدمی کیوں نہیں آیا؟ وہ تو فوراً آ گئے، ورنہ آپ کے مشورے میں اس بات کا فیصلہ ہوا اور رائے دی گئی صحابہ سے کہ بتاؤ ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے جو ہمارے آدمی کو قتل کرنا چاہتے ہیں اور زکات دینے سے انکار کر رہے ہیں. فیصلہ یہ ہوا کہ رات کا انتظار کیا جائے اور رات کو ان پر حملہ کر کے سب کو قتل کر دیا جائے.
حملہ کیا جائے ان پر تب سب کو قتل کر دیں. یہ فیصلہ حکم شرع میں ہوا کہ ان کو سب کو قتل, کیونکہ ہمارے آدمی کو قتل کرنا چاہتے تھے اور زکات سے انکار کر رہے ہیں, فجر کا انکار کرنا اقتدار ہے اور منتظر کو قتل کر دیا جائے. یہ پہنچ گیا آپ کے پاس کہ آپ کا آدمی کیوں نہیں آیا. آپ نے فرمایا ہمارے پاس تو یہ عورت ہوتی ہے کہ تم ہمارے آدمی کو قتل کرنا چاہتے تھے اور زکات کا مال زکات دینے سے انکار کرتے تھے. کتنے بات ہے, ہم تو انتظار کرتے رہے باہر کھڑے ہو کر آپ کے آدمی کے استقبال میں. اس سارے اخلاق کا پر یہ آیت نازل ہوئی ان جا تم پاس ہم دینا بہن قتل کر. ایسا نہ ہو کہ تم ان خبروں پر کوئی اقدام کر دیکھو اور کوئی تم ایسا فیصلہ کر لو کہ جس کے بعد تمہارے لیے سوائے حسر و علامت کی کچھ نہ ہو. اس کے علاوہ مفاد جو نازی بھی ہوں تو میں اس میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. یہ ہے بنیادی چیز. یہ حدیث میں ہے کا مضمون مومن کے بارے مضمانی میں آپ کو بچاؤ, اس لیے کہ مضمانی سب سے بڑا جرم ہے. آگے فرمایا ولا تحسس ولا تحسس, کیا تو ہمیں مت لگو, ولا تجسس اور کہیں خود سے کسی کا اعتراض مت کرو. ولا تحسس اور آپ نے سے حسد نہ کرو. بلا تباہرو بلا تباہرو, یہ ایسی قرآن اور حدیث میں ان الفاظ کی ایسی ترتیب ہے کہ کس کے بعد کیا ہوگا, اس کے بعد کیا ہوگا, اس کے بعد کیا ہوگا. آخر ہمایا بلا تباہرو کہ پھر تو یہ ہوگا اس کا نتیجہ کہ تمہارے چہرے بدل جائیں گے ایک دوسرے سے اور تمہارے روح پھری جائیں گے ایک دوسرے سے, تم ایک دوسرے پیٹ کر لو گے. یہ سب امت کے درمیان اشتراک کے اسباب ہیں. اس لیے فرمایا کسی کا عیب تلاش نہ کرو, کسی کا عیب کسی کا عیب نہ تلاش کرو, کسی کا عیب مت تلاش کرو. ایک مثال طلب کرتا ہوں کہ زنا کرنے سے بڑا گناہ زنا کی خبر کرنا ہے. اسے کہ آپ جانتے ہیں کہ زنا کی توبہ تو قبول ہو سکتی ہے اور زنا کی معافی تو ہو سکتی ہے, اور زنا کرنے والے کو آپ نے جنت کی نہروں میں نہاتا ہوا دیکھ کر بتایا صحابہ کو کہ جس کے بارے میں تم نے کہا ہے کہ رجم کیا گیا ہے یہ تو جنت میں نہا رہا ہے, میں دیکھ رہا ہوں, اور تم سے حساب لیا جائے گا قیامت میں. تم نے اس کے بارے میں صرف اتنا کہا ہے کہ اللہ نے جس عیب کو چھپایا تھا رجم نے عیب کو ظاہر کر. فرمایا کہ تمہیں تو پکڑا جائے گا غیبت میں, اور اس زنا کرنے والے کو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ جنت کی نہروں میں وہ دکھا رہا ہے. میرے دوستو عزیزو, اس امت کو اجتماعیت کے لیے کچھ اسباب اور کچھ اصول سکھلائے گئے تھے کہ دیکھو بھیا بھی تم نے نہ کیا تمہارے آپس میں وہ دوریاں پیدا ہوں. اس لیے میں نے آج کیا قرآن یہ حدیث کہتی ہے کہ نہیں تجسس مت کرو, کسی کے عیب کو کسی کے عیب تجسس مت کرو. کہ تجسس کرنے والا مفسد ہے, اور اللہ تعالی کسی مفسد سے اطلاع کا کام نہیں لیتا. المسلمین ہوں اس روایت کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ارادہ بھی کرے گا کسی کے عیب کو دیکھنے کا تو اللہ کے یہاں اصلاح کرنے والوں کی فہرست سے کاٹ دیا جائے گا. اچھا, میں تو اپنے بندے کے ساتھ معاملہ ستاری کا کر رہا ہوں اور تو اس کا عیب دیکھ رہا ہے. اللہ تو گناہ کرنے والے کے گناہ کو چھپا رہے ہیں اور تو ظاہر کر رہا ہے, اس لیے ایسے آدمی کی سزا یہ دیکھی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ اس کو موت نہیں دیں گے
جب تک وہ اس گناہ کے اندر مبتلا نہ ہو جائے جس گناہ کو بیان کر رہا ہے دوسرے ساتھ بھی آدمی بیان کرے گا وہ عیب سے خود مبتلا ہوئے بغیر مرے گا نہیں. کیونکہ میں نے تو اللہ فرما رہے ہیں میں نے پردہ ڈالا تھا اس کے عیب پر اور تو نے اس کے عیب کو کھولا ہے. اب اس کو تو میں بات کروں گا اس عیب سے اور اس عیب سے تو یہ مبتلا کیے بغیر موت نہیں ہوں گا. یہ ہے اصولی بات کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی اصلاح کا کام ایسے لوگوں سے لیتے ہیں. اللہ اصلاح کا کام ایسے لوگوں سے لیتے ہیں جو مسلمان کے عیب کو دیکھ کر چھپا لیتے ہیں. اور ہوتا یہ ہے کہ آدمی کسی کے فرق کی خرابی کو اور ان کے عیب کو بیان اس لیے کرتا ہے تاکہ یہ آدمی تو کیا کہنا چاہیے کہ لوگوں کی نظر میں مایوب ہو جائے اور ہم ان کی نظر میں اچھے ہو جائیں. لوگ اپنے محاسن اور دوسروں کی خرابیوں کو بیان کرتے ہیں, اپنی خوبیاں بیان کرتے ہیں دوسروں کی خرابیاں بیان کرتے ہیں. اور ارادہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی خرابیاں بیان کرو تاکہ عوام سے ان کا اعتماد ختم ہو جائے. اور میں آپ کو کیا بتلاؤں کہ اعتماد کتنی اہم چیز ہے اور اس کو ضائع کر دینا اس کا کتنا اجتماعی نقصان ہوتا ہے. ایک مثال عرض کرتا ہوں, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام اسلم سے کہا کہ اسلم تم دروازے پر رہنا, میں کسی کام میں مشغول ہوں, اندر کوئی نہ آئے. اور اس واقعے میں اکبر نے عجیب اصول بتایا ہے, دروازے پر رہنا, اندر کوئی نہ آئے. اسلم دروازے پر تھے, حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, اندر داخل ہونے لگے. اسلم نے روکا کہ ابھی آپ اندر نہ آئیے, کہ اگر امیر کسی کو کوئی حکم دے تو اس کے حکم کو اس طرح ماننا واجب ہے جس طرح امیر حکم ماننا واجب ہے. تنقید کرنے والے کی بھی وہ حیثیت ہوتی ہے جو حیثیت حکم دینے والے کی ہوتی ہے. عمر رضی اللہ تعالی نے منع کیا تھا لیکن دروازے پر حضرت زبیر آئے, حضرت نے روکا. انہوں نے حضرت زبیر تھے, انہوں نے چانڈا مارا اسلم کے اور ایک طرف کیا دروازے سے اندر داخل ہو گئے. اندر کیسے آئے اسلم؟ یہ کیسے اندر آئے؟ یعنی میں نے تو ان سے درخواست کی تھی کہ ابھی مشغول ہیں, اس وقت اندر نہ آئے, لیکن یہ مجھے چانٹا مار کر زبیر ایک بات یاد رکھو, تمہارے نزدیک معمولی بات تھی کہ غلام کو چانڈا مار کے تم اندر آ گئے, لیکن اصولی بات یہ ہے کہ جب جنگل کے کسی جانور کو زخمی کر دیا جاتا ہے تو پھر باقی درندے اس کو پھاڑ کھاتے ہیں. یہ اچھی بات ہے تمہارے رنگ کر کہ جب جنگل کے کسی جانور کو عام جانور ہے جنگل اگر اسے زخمی کر دیا گیا تو وہ زخمی اور مجروح ہو کر وہ اپنی حیض اجتناعی سے اور وہ اپنی حفاظت سے
جا رہا کمزور پڑ گیا ہے, اب کیونکہ تم نے اس کو مجروح کر دیا اور تم نے اس کو زخمی کر دیا ہے, اب جو اور درندے ہیں وہ اس کو آسانی سے پاڑ کھائیں گے. یہ اس وقت اگر کوئی واقعی غور کرے اگر مومن کو مجروح کیا جائے گا تو وہ لوگوں کے درمیان مجروح ہو کر اور دونوں کے درمیان کمزور ہو جائے گا اور اس کا اعتماد ختم ہو جائے گا. عمر رضی اللہ عنہ اتنی بڑی بات ایک غلام کے بارے میں کہہ رہے ہیں, تو آپ اسے اندازہ کر لیجئے کہ پھر علماء کی توقیر کا اور علماء کے اعتماد کو مسلم میں پیدا کرنے کا کیا درجہ ہوگا جب ایک دروازے پر کھڑنے والے چپراسی غلام کے لیے اکمل یہ فرما رہے ہیں. میں بہت عام بات کہتا ہوں, غلام دروازے پر ہے نکلا بس دروازے پر, اگر اس کے بارے میں اکمل یہ فرما رہے ہیں تو آپ اسے اندازہ کر لیجیے. مومن کو چاہیے کہ مومن پر اعتماد کرے اور اس کے اعتماد کو بحال کرے. چنانچہ میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ بے شک اس طرح کا کام لیتے ہیں مگر ان لوگوں کو یہ جو مومن کے عیب کو دیکھ کر چھپا لیتے ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ ایک گھر میں داخل ہوئے جبکہ امیر کو اس کی پوری اجازت ہے کہ وہ لوگوں کی تھے کہ افعال پر نظر رکھے ان کی اصلاح کے لیے. اچانک دیکھا رات کو ایک گھر میں شراب پی جا رہی ہے اور ناچنے گانے کی آواز آ رہی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دیوار حیران کر داخل ہوئے اندر اور دیکھا بڑے میاں شراب پی رہے تھے اور ناچنے والی گانے والی گا رہی تھی اور بڑے میاں اتنے مست اور مشغول تھے اس میں کہ انہیں حضرت عمر کے آنے کا پتہ نہیں چلا. آپ پلیز دیکھا عمر سامنے کھڑے ہوئے ہیں, فرمایا کہ اتنا بڑا گناہ ہو رہا ہے. اس نے کہا بڑی میاں نے عمر یہ گناہ ہو رہا ہے, آپ یہ مت دیکھیے, آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے تین گناہ کیے ہیں. میں نے ایک گناہ کیا, میرا ایک گناہ شراب پینا ہے, آپ کے تین گناہ ہیں جو آپ نے کیے. میرا ایک عمل ہے قرآن کے خلاف, آپ کے تین عمل قرآن کے خلاف. آپ نے عیب تلاش کیا, آپ نے دیوار پھیلان کر اندر آپ داخل ہوئے, دروازے سے آنے کا حکم ہے قرآن میں, اور آپ نے سلام نہیں کیا, اجازت نہیں لی. آپ نے تین گناہ کیے ہیں, تین حکم دوڑے ہیں قرآن کے. ایک ساتھ میں نے ایک حکم دوڑا ہے کہ میں شراب پیوں. عمر رضی اللہ تعالیٰ یہاں سے روتے ہوئے نہیں اور اتنا غم تھا عمر کو, اس کا غم نہیں تھا کہ رعایت شراب پی رہی ہے, اس کا غم تھا کہ عمر اگر تیرے اللہ نے گناہ معاف نہ کیے تو یہ تیری ماں ضائع کر دے. اگر کوئی یاد دلا دے, اگر کوئی یاد دلا دے آپ کو آپ کے عیوب, تو میں سمجھتا ہوں کہ عوام میں سب کا کچھ بھی حال ہو, لیکن اگر کسی آدمی کو سعیوب یاد دلائیں تو اسے اپنی ذات کی طرف متوجہ ہو جانا چاہیے. اسے کہتے ہیں کہ آپ اگر کوئی تنقید آپ پر کرے اور کوئی آپ پر اعتراض کرے اور کہ آپ کا اور کوئی آپ کو آپ کے غلطی پر آپ کو ٹوکے تو آپ ٹوکنے والوں کو اپنا محسن سمجھ کر اپنی غلطی کی طرف متوجہ ہو جائیں فوراً. عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کے شراب پینے کو تو بھول گئے, اپنی تین غلطیوں پر اتنا روئے کہ عمر کی آواز نکل آئی روتے روتے عمر رضی اللہ تعالیٰ, اور کسی نے ذکر نہیں کیا. حالانکہ ابھی ملی سے سزا دیتے یا کوئی اس پر کوئی اقدام کرتے بڑے بات, جب بھی جائیں گے سب کے سامنے بات کھلے گی. روایت میں ہے ایک عرصے کے بعد آئے اور آ کر چھپ کر تمہارے چکر دیتے کہتا رہو
کہ سارے مجلے کے درمیان انہیں پیش کیا جائے اور سزا سنائی جائے اور چار مجلے کے سامنے راز کی بات کھلے. اکبر نے دیکھ لیا بڑے میاں کو, حالانکہ یہ کتنا چاہتے تھے اکبر سے, لیکن اکبر نے دیکھ لیا ہے تم لایا میرے پاس لاؤ. اکبر جی کان نے کہا بڑے میاں کے کہ میں نے اس رات کی بات کسی کو نہیں بتائی, ابن مسعود میرے ساتھ تھے, میں نے ان کو بھی نہیں بتایا میں نے گھر میں کیا دیکھا ہے. بڑے میاں نے کہا عمر کان میرا قریب کرو. اب بڑے میاں نے کہا عمر کان نے کہا میں نے بھی اس رات سے آج تک شراب نہیں. ادھر عمر اس کا ایک چھپا رہے ہیں لوگوں سے کیونکہ اصلاح چاہتے ہیں, اصلاح چاہتے ہیں. اگر اصلاح چاہتے ہیں تو اصلاح چاہنے کا تقاضا یہ ہے کہ آپ نے کسی سے اس کا ذکر نہیں کیا. انصاف دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر مسلمان کے عیب کو کہیں بیان کر رہا ہے تو یہ اصلاح نہیں چاہتا, فساد چاہتا ہے. چاہتا تو تین کام کرتا, پہلے اللہ کے سامنے اس کی دیر ہوتا, پھر اس سے قرب حاصل, اس سے قرب اور اس کا قریب ہوتا, اور تیسرا درجہ سب سے آخر میں ہے, سب سے آخر میں ہے کہ صرف اس سے جا کر بات کرتا, اس سے جا کر بات کرتا, کیا کرتا نہ کرتا. اور اس کا بھی حکم یہ ہے کہ اگر اس سے آپ تنہائی میں جا کر بتلا دیں کیا بہتر نہ کریں تو آپ کی ذمہ داری یہاں پوری ہو جاتی ہے. پھر ایسے بندے کو اللہ پر چھوڑ جانا چاہیے کہ اللہ میرے ذمہ جو تھا میں نے کر دیا ہے. اب جیسا آ رہے ہی مسجد کا مطلب یہ کہ آپ کو لوگوں کی اصلاح کے لیے داروغہ نہیں بنایا گیا کہ آپ بندہ لے کر اصلاح کریں. آپ کے ذمہ اتنا ہے کہ آپ غلطی کرنے والے کو اس کی غلطی پر اس کے لیے دعائیں مانگنے کے بعد, اس سے قریب ہونے کے بعد اور اسے کہنے کے بعد پھر اللہ کو چھوڑ دیں. وقت حضرت کے جہاں اضطراب ہوگا وہاں بیوتیں چلیں گی. ممتا کے بیان کا ٹکڑا آنسر, جہاں اضطراب ہوگا وہاں بیوتیں چلیں گی, اور کوئی کام ہی نہیں رہے گا ساتھیوں کا سوائے سے وہ کیا ہے, تم کیا ہے, وہ کون ہے, یہ کیا ہے. تو کل بھی آج کر رہا تھا میں نے کہا کہ تبلیغ کی دنیا میں کوئی آدمی کسی سے سوال کرے کہ آج کل کیا حالات ہیں اور وہ امت کے امتداد کے علاوہ کوئی حال بیان کرے تو اس کا تبلیغ سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ دھوکے میں اگر اس کی رات کی دعائیں اور اس کی آہیں اور اس کا 24 گھنٹے کا خبر ذکر امت کو اقتدار سے بچانے کا نہیں ہے, اس کے علاوہ کوئی اور ذکر ہے تو اس کا کام کوئی تعلق نہیں, اس کا کام کوئی تعلق نہیں. جماعت آپ کے ساتھ نواز میں تھی, کھانے پر بیٹھے تو ایک ساتھی نے اتنا کہہ دیا بھائی نمک چاہیے. نمک ہم نے فرمایا کہ تم ایک ہی مجھے ایسے معلوم ہوتے ہو جو جماعت میں فکر سے لگے ہوئے نہیں. جماعت میں فکر کے ساتھ لگے ہوئے, اگر تم واقعی فکر غالب ہوتا تو تمہیں کھانا کھانے کے بعد بھی اس کا احساس نہ ہوتا کہ سال میں نمک نہیں کھاتا. آپ کو چیزیں حل کی بات جو فکر مطلوب ہے وہ تمہارے اندر نہیں پایا جاتا کہ تمہیں کھانے کا لقمہ لے کر نمک کا خیال آیا. نمک ہی نہیں ہے یہ خیال کیسے آیا؟ نمک کا سے پوچھا جیسا خان پر کہ یہ خیال کیسے آیا نمک کا؟ تو یہ تو دوسرا کوئی پکڑ کے یاد دلاتا کہ کھانا کھا لو اور تم اب تک کھانا مل گیا اور تم سوال کر رہا کہ کھانے میں نمک نہیں ہے, یہ نمک خیر کیسے آئے؟ یہ ہے بنیادی چیزیں جن کا ہمیں مستقل خیال رکھنا پڑتا ہے.
ورنہ یہ بدگمانیاں اور مومن کے بارے میں غلط خیالات اور غلط فیصلے یہ خبر نہیں کیا کیا اسلام کرا دیں گے اور نہیں تو کوئی بنیاد ہی نہیں ہوگی اس کی. میں نے شروع دائر کیا کہ اللہ کے ساتھ گمان اس کی مخلوق کے ساتھ گمان اور حالات اور ماحول کے خلاف اللہ کے ساتھ گمان کی طرف. اس لیے فرمایا میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, جیسا انسان کرے گا میرا اس معاملہ کروں گا. یہ بات یقینی ہے کہ گمان اور ایمان یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ برابر ہیں. جیسے ایمان ہوگا ویسے گمان ہوگا, جب ایمان بگڑے گا تو گمان بگڑے گا. ایمان بگڑے گا تو ایمان بگڑے گا. جو سزا جس کے ایمان کی ہوگی, میں اللہ کی قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں وہ سزا اس کی گمان کی ہوگی, اللہ کے ساتھ ہی اللہ کے مخلوق کے ساتھ. جس کی جو سزا ایمان کی ہے اس کی وہ سزا گمان کی ہوگی. اس لیے آتی ہے کہ ایمان کو وہاں لاؤ جہاں آنے سے یہ صفات خود بہت ظاہر ہوتی. وہاں لاؤ ایمان کو جہاں لانے سے یہ سزا خود بہت ظاہر ہوتی. جیسا ایمان ہوگا ویسا گمان ہوگا, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ایمان کی تکمیل کے لیے جتنا انفرادی دعوت میں اشتغال ہوگا, جتنا انفرادی دعوت میں لگو گے اتنا ایمان میں کمال پیدا ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اپنے آپ کو لوگوں کو نیکی پر آمادہ کرنے میں مشغول رکھنا صرف یہی ایک ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. جتنا لوگوں کو معروفہ پر آمادہ کرنے مشغول رہو گے اتنا ایمان میں کمال پیدا ہوگا. خود بخود اس کی بات پیدا ہوں گی, میں سب یقین سے کہتا ہوں. مشکل ہی ہے ہماری زمانے کی کہ ساری دعوت سمٹ کر ممبروں پر آ گئی ہے. لیکن ممبر دعوت کی جگہ نہیں, ممبر تو تعارف کی جگہ ہے. ممبر تو تعارف کی جگہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ممبر کا درجہ تو مجمع کی جمع ہونے پر ہے, اور مجمع کا جمع ہونا گشت پر ہے. تیسرا مرحلہ ہے جا کے ممبر کا. ہم بھی کہہ رہے ہیں جمع کر کے لوگوں کو بات کرنے کا جو درجہ ہے وہ تو سب سے آخر میں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ 13 سال نبوت کے وہ ممبر کے بغیر بات کرنے گئے. 13 نہ کوئی اجتماع ہے, نہ کوئی غزوہ ہے, نہ کوئی اجتماعی بیان ہے, کچھ نہیں. 13 سال نبوت کے اسرائیل دعوت کے ہیں. 7 سال مدینے میں ممبر بھی استعمال ہوا ہے, لیکن اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خود اور آپ کے صحابہ کا اکثر وقت فرد کو دعوت دینے میں خرچ ہوا ہے. لیکن یہ بات بڑے فکر کی ہے کہ ذمہ داروں کا انفرادی دعوت سے ہٹ کر صرف اجتماعی بیانات تک ان کا استعمال ہو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اپنے موضوع سے ہٹی ہوئی بات ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر خدا نہ کرے ایسا ہوا تو ایک تو بیانات موضوع سے ہٹ جائیں گے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے عجب کے پیدا ہونے کا پورا اندیشہ ہے. ٹھیک ہے, انفرادی دعوت اس سے امت کو جمع کرنا ہے, اس کے بعد اجتماع ہے, اور اجتماعوں کے بعد بیان ہے. میں تھوڑا عرض کرتا ہوں کہ افرادی دعوت کا جو اصل مرحلہ ہے, جو اصل ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. سب تو بچے تو آپ کو چاہے آپ کو اشکال ہوگا مجھے معلوم ہے, آپ کو اشکال ہوگا مجھے معلوم ہے. میں آپ سے اگر کہہ دوں کہ ابھی معروف ہے منظر کی جگہ ممبر نہیں ہے,
آپ کو اشکال ہوگا ان کا رکھے تک نہیں اور میں اشکال نہیں مانوں تو اللہ کا فضل ہے. میں تو آپ کے ہر اعتراض کے لیے تیار ہوں مگر میری آپ سے درخواست کی ہے کہ آپ مراد تک پہنچیے. آپ مراد تک ہمیں معروف نہ ملتی یہ جگہ ممبر نہیں ہے ممبر ہمیں معروف نعمل کر کے بیان کی جگہ تو ہو سکتا ہے لیکن معروف نعمل کر جو ایک عملی محنت ہے یہ ممبر کی جگہ نہیں ہے یہ گلیوں کی اور راستوں کی اور بازاروں کی جگہ ہے. اس لیے بیان کو مسجد کا عمل کہا گیا ہے اور دعوت کو مسجد سے باہر رکھا گیا ہے. پڑھیے چاہیے اذان ہے نہیں مسجد کے اندر کہیں بھی اس زمانے میں شروع ہوا ہے کہ وہ اسی کے اندر اس کے اذان دیتے ہیں ایک ہی مائی کے اسی پہ نماز ہونی اسی پہ اذان ہونی ہے. اتنی رواجی شکلوں نے ساری سنتوں کو بدلا ہے ورنہ بلال رضی اللہ عنہ ایک مکان پر چڑھ کر اذان دیا کرتے تھے. ہم عرض کر رہے ہیں ہم معروف نے عمل کر اس کی جگہ یہ ممبر نہیں تھا جگہ نمبر نہیں اس کی جگہ وہاں ہے جہاں لوگ معروفات کو بھولے ہوئے ہیں اور اس کے منکر کے فریضے کا ادا کرنے کی جگہ وہاں ہے جہاں لوگ منکرات میں پڑے ہوئے ہیں. البیان البتہ جب مؤثر ہوگا جب انہیں آپ دعوت دے کر جمع کرے آپ کا محفوظ ہے کہ جو مجمع تمہارے گھر سے جمع ہوگا وہ تمہاری بات نہیں مشکل تو لوگ کر دیتے ہیں لیکن مراد تک پہنچتے نہیں ہیں. مراد سے لوگ ایک دام نے سستا کیا کہ جی کہتے ہیں کہ گشت کرو گے تو ایمان کامل ہوگا گشت کرو گے تو ایمان کامل ہوگا. جواب یہ ملا کہ اچھا جس کا جو گشت نہیں کرے گا اس کے ایمان کامل نہیں ہے. انہیں گز کے موضوع کی خبر نہیں. اگر گز کا موضوع معلوم ہو تو قرآن حدیث اور صحابہ کے اقوال علماء حق کے اقوال صاف بتلاتے ہیں کہ معروف نہ منکر کی عملی محنت کے بغیر ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی. اگر یوں کہہ دیا جائے کہ اس کے بغیر ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی اتنے حیرت کی کیا بات. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کا مذہب یہ ہے کہ ایمان کی زیادتی ہوتی ہے. مطلب مختلف ہی ہے جیسے کی جو بحث آپ پڑھی بات کہتے ہیں کہ ایمان اپنی حالت پر رہتا ہے بات کرتے نہیں ایمان میں کمی زیادتی ہوتی. امام صاحب نے ایمان کے بڑھنے کو ثابت کرنے کے لیے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسجد سے باہر لوگوں کو ایمان کے حلقوں پر آمادہ کرنے کے عمل سے استدلال کیا ہے کہ دیکھو معاذ یہ کہتے ہیں اجلس بنا مومن طاعتن. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کو اس پر آمادہ کرنا ایمان کی زیادت کا سبب ہے. ہم سب کہتے ہیں ایک اچھا موضوع ہمیں معروف نہ منکر ہے اور ہمیں معروف نہ منکر ان فریضے فریضے کا ادا کرنا ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. اس میں تو کوئی شکی نہیں ہے سب جانتے ہیں. تامر بن معروف تو ہمیں منکر سنوں ملا کہ ایمان اللہ کے لیے جو کام ہے معروفات پر آمادہ کرنا منکر سے روکنا یہ دو فریضے ادا کرنا ضروری ہے ایمان کی تکمیل کے لیے. اگر اس کو مختصر کہہ دیں تو اشکال ہوتا ہے اس کو اگر مختصر کہہ دیں تو اشکال ہوتا ہے. حالانکہ اس کا مقصد
تدریس تعلیم علماء کا وعظ و نصیحت یہ اس سے اس کا انکار کا تو تصور بھی نہیں ہے. یہ تو آپ کا اپنا اختراع ہے, آپ کا اپنا اختراع ہے, آپ کا اپنا خیال ہے کہ اس سے خیر کے دوسرے کاموں کا انکار کیا جا رہا ہے. اس کا تو آپ کا اپنا, یہ تو آپ کا اپنا باطل خیال ہے. ورنہ اگر مختصر کہا جائے کہ ایمان کی تکمیل جیسے بغیر نہیں ہوتی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو دوسرے راستوں سے دوسرے مسنون طریقے, کہوں گا میں رواجی طریقے نہیں, جو مسنون طریقے سے بعض و نصیحت اور بیان و تقاریر سے لوگوں کو معلومات کا حکم دے رہے ہیں, وہ ابھی ایمان کی تکمیل کے عمل میں لگے ہوئے ہیں. اگر کسی طریقے کو ادا کرنے کے دو طریقے ہیں تو ایک طریقے کا بیان کرنا دوسرے طریقے کی تردید نہیں ہو سکتا. اس طریقے کو بیان کیا جاتا ہے جو طریقہ مقصود ہو رہا ہو, مقصود ہو رہا ہو اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ یہ یہ تو ہو رہا ہے, یہ نہیں ہو رہا ہے. میں نے عرض کیا کہ اگر بات مختصر کی جائے تو لوگ بیچارے اس اختصار سے منفی معنی دے دیتے ہیں. ایک بات کرتا ہوں, ایک چھوٹی سی مثال ہے, مگر کو باغ میں جانے نہ دیجیے کہ نہ خون بڑھوانے کا ہو. سنا لے مگر کو باغ میں کہ نہ خون بڑھوانے کا ہوگا. اب ہمارے جیسے اناڑی زمانے میں جو کہہ رہے ہیں یہ کیا بات کر رہے ہیں, ان کی باتیں سنو ذرا, یہ کیا کہہ رہے ہیں, جو کہہ رہے ہیں کہ اگر مکھی شہر کی مکھی باغ میں چلی گئی تو بڑھوانے کا قتل ہو جائے گا, ایمان پڑھنے کیا تعلق کہ نہیں. آپ ذرا تفصیل میں جائیے, آپ ذرا اس شہر پر غور کیجئے کہ یہ شہر کی مکھی جائے گی چمن میں, وہاں سے رس چوسے گی, پھر یہ اس سے رس چوس کر چھتے میں آئے گی اور وہاں یہ شہد بنائے گی, اس شہد کے اندر موم تیار ہوگا, اس موم سے موم بتی بنے گی اور اس موم بتی کی روشنی پر پروانہ آ کے جل مرے گا. ہاں ہم یہی کہتے کہ تم گشت کرو گے گلیوں میں سڑکوں میں شرابوں کے اڈوں پر, وہاں سے لوگوں کو لاؤ گے نکال نکال کر, یہاں تعلیم گھر کو چھتے میں لا کے جوڑو گے, پھر یہاں ایک نور پیدا ہوگا, ایک روشنی پیدا ہوگی اور اس سے اللہ کی نسبت پر جان دینے کا جذبہ پیدا ہوگا. کیا شکال کی بات اتنی بنی پھر غور کرتے بات کر, ٹھیک ہے نا. تفصیلات جو لوگ بےچارے جزیات سے پڑے رہتے ہیں اور حکم لگاتے رہتے ہیں, میں تو کہتا ہوں کام کرو. امت ارتداد میں ہم ایک دوسرے کی تردید میں تو اسی بات کو سوچتے رہتے ہیں, امت ارتداد میں ہم ایک دوسرے کی تردید میں, وہ سرد کرے وہ سرد کرے وہ سرد کرے, امت مرتد ہو رہی ہے, ہم درہم تردید میں مشغول ہیں. میں نے صاف دکھایا علماء نے صاف کہ اپنی ذات سے کوئی آدمی اگر اپنے اندر ہمارا کمالا جو علمی اور عملیہ دونوں پیدا کر لے لیکن دوسروں کو معلومات پر آمد نہ کرے تو ایمان کی تکمیل نہیں کرے. اپنے کمالا جو علمی اور کمالا جو عملیہ اتنے ایمان کی تکمیل نہیں ہوگی. ایمان کی تکمیل مجموعی کی اصلاح پر موقع, ایمان کی تکمیل مجموعی کی اصلاح پر موقع. ایمان کی تکمیل مجموعی کی اصلاح پر موقع. آپ اگر دن رات دینے کا امان کرتے ہیں لیکن دوسروں کا امادہ نہیں کرتے, صاف نکال کرتے کتنے دن انفرادی اعمال ہو جانا وقت پر اور زکات کا ادا ہو جانا وقت پر, اچھا ہے کہ یہ ایمان کی تکمیل کے لیے کافی نہیں ہے. دوسروں کو معلومات کرانا کرو, دوسروں کو منکرت کرو, کو یہ ایمان باللہ کا سب سے بنیادی سبب ہے. تو امرنا بالمعروف وتنہانا عن المنکر.
اس عمل معروف نہ منکر کی عملی محنت کا نام گشت ہے. یہ وہ تمام اذیتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقۂ دعوت میں ہیں وہ ان رواجی شکلوں میں نہیں ہیں. آپ رواجی شکلوں کو دین کی بات سے پہنچانے کے لیے نبی کی دعوت کا متبادل کبھی بنا نہیں سکتے. آپ کے پاس آپ کی کوئی دلیل نہیں ہے. آپ نبی کے طریقۂ دعوت کا اس طرح متبادل نہیں لا سکتے خدا کی قسم, اس طرح آپ کے طریقۂ نماز کو متبادل نہیں لا سکتے. آپ اگر متبادل لاتے ہیں دعوت کا تو پہلے آپ نماز کو متبادل لائیں. جو اہمیت صلو کاما رائتم یصلی کی ہے میں کہتا ہوں وہ اہمیت اور وہ اس طریقے کی پابندی آپ کے طریقۂ دعوت کی. اصل بات لیکن وہی بات ہے کہ رواجی شکلوں میں جو سہولتیں نظر آتی ہیں لوگ اس سے بےچارے غلط حدیث جذبہ کرتے ہیں. یہ سرا والا تو آپ سرا بھائی اللہ نے زمانے میں سہولتیں دی ہیں تو کیوں نہیں ضرورت کی اختیار کرتے, کیوں مشکل میں پڑتے ہو؟ کتنی بڑی جہالت ہے اور کتنی بڑی حماقت ہے یہ کہنا کہ آپ رواجی چیزوں کا اختیار کریں کیوں اللہ نے سہولتیں دی. یادن کرو کہ انشاءاللہ ہمیں اس مزاج کے ساتھ چلنا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ اگر فیصلہ کی نفس پر بہت بھاری پڑے گا لیکن یہ کام اس کا کرنے سے ہو نہیں سکتا. تنگیری سے پھرتے بنتے ہیں ہمت نہیں بنتے, تنگیری سے پھرتے بنتے ہیں ہمت, اس لیے عزم کر لو گے ان شاء اللہ ہمیں اپنے آپ کو موت تک اس کام میں مثالی امور پہ لے کر چلنا ہے. اس کے لیے یہ بات ذہن میں رہے سکتے کہ خروج اور نقل حرکت یہ اس کام کا دیوان ہے. اور واقعی صاحب کہتا ہوں کہ اللہ کے امر کی وجہ سے ہم نکلتے ہیں, ورنہ صرف نکلنے کا مقصد دین سیکھنا نہیں ہے. دین سیکھنے کی حد تک تبلیغ میں لگنا یہ اس کام کو گزرگاہ بنانا ہے. گزرگاہ بنانا تو آج کرتے ہیں کہ ہم تو نقل اللہ کے امر کی وجہ سے کرتے ہیں. نقل کی چیز اللہ کے امر کی, اور یہ نقل کا ایسا امر ہے کہ یہ قتال پر محمول نہیں ہے, قتال پر موقوف نہیں ہے. آپ دیکھ لیجیے, پڑھیے سیرا, تو پڑھیے سیرا کہ آپ کو قتال کے مواقع سے زیادہ سرایا ملیں گے اور غزوات سے زیادہ سرایا ملیں گے. پڑھیے آپ سیرت, پڑھیے آپ کی سمجھ بیٹھے کہ خروج سے قتال کے لیے حوصلہ بھی زمانے میں ہے نہیں. پڑھیے آپ سے آپ کو سرایا زیادہ ملیں گے اور آپ کو خروج قتال کی علاوہ زیادہ ملے گا. قتال کی انکار نہیں, وہ اپنی جگہ فریضہ ہے. ہمارے اثر پہ یہ فرمانا اگر نہیں نکلو گے تو اللہ کے عذاب کو واجب کر لو گے, معمولی بات ہے. ہم دین سیکھے ہوئے تو کیوں نکلے؟ میں کہتا ہوں تعلیم دین کے لیے نہیں ہے خروج, یہ اقامت دین کے لیے ہے. تعلیم دین کے لیے تو میں تو کہتا ہوں کہ اگر نماز سیکھ لی تبلیغ میں لگ کر تو خالد رضی اللہ تعالیٰ نے درجہ کو میدان قتال سے اپنے خیمے تک لے جانے تک نماز سکھلا دی تھی, دو رکعت نماز پڑھوائی, اسلام میں داخل ہونے کی. درجہ دیجیے, جو روم کی کوئی پہ تیرا تھا وہ میدان میں اسلام لایا. یہ تو پورا مجمع عزم کر لے ہر سال چار مہینے اسلام کے لیے فارغ کرنے نفر اللہ کے امر کی وجہ سے کرتے, نفر اللہ کے امر کے اللہ کا حکم نہیں کرتا.
الا تنكروا يعذبكم عذابا اليما. یہ آپ ذہن سے نکال کیجئے کہ یہ حکم قتال کے لیے تھا، نہیں، ایسا نہیں. یہ حکم نفیر عام کے موقع پر ایسا نہیں، بے شمار حدیثیں اور آیتیں مل جائیں گی آپ کو جہاں قتال کا کوئی شائبہ بھی نہیں، کوئی ذکر بھی نہیں ہے دور تک، لیکن نکلنے میں تاخیر پر ناراضگی ہے. نکلنے میں تاخیر پر بیان کا ٹکڑا نقل کرا، فرماتے تھے کہ اگر آج کوئی مسلمان یہ کہے آج نہیں کل نکل جاؤں گا یا پرسوں نکل جاؤں گا، تیرے ساتھ وہ معاملہ ہوگا تو قابل مالک کے ساتھ ہوا، معاملہ بات ہے. اگر آپ اس کو کسی کا تفرد سمجھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں محبت کی فقاہت وہ ایسی کمزور نہیں تھی کہ حضرت کسی بڑی بات کہہ رہے ہیں، کوئی تو بات ہے تعلم کرے کہ ان شاء اللہ ہمیں اس سستی پر قائم کریں ہمت کر کے فرماؤ ختم اٹھاؤ. چار چار مہینے ہڑتال کے لیے، چھ چھ مہینے سالانہ اس کے لیے رانے کا، اور علماء سال دوسرے سال تیسرے سال کے لیے اپنے آپ کو. ماشاء اللہ محمد عثمان صاحب تیسرے سال کے لیے، مفتی مرفان صاحب دوسرے سال کے لیے، ماشاء اللہ دوسرے سال کے لیے، مولانا صاحب صاحب ماشاء اللہ تیسرے سال کے لیے، دوسرے سال کے لیے ماشاء اللہ مفتی طارق صاحب، محمد آصف صاحب دوسرے سال کے لیے، تیسرے سال کے لیے، مولانا مہر الدین صاحب دوسرے سال کے لیے، ماشاء اللہ مولانا ثابت صاحب تیسرے سال کے لیے، مولوی افتخار صاحب تیسرے سال کے لیے ماشاء اللہ، بھائی سفر صاحب ہر سال چھ مہینے، ہر سال چھ مہینے کے لیے ان شاء اللہ، جی مہمان صاحب ہر سال چار مہینے، چھ مہینے، اللہ قبول کرے.